लर्न विथ हमजा याकूब चैनल पर द डीप डाइव में खुश आमदीद। आज हम स्टीवन हॉकिंग की किताब ब्रीफ आंसर्स टू द बिग क्वेश्चंस के पहले दो बहुत अहम अबवाब पर बात कर रहे हैं। पहला, हमें बड़े सवालात क्यों पूछने चाहिए, और दूसरा, क्या खुदा मौजूद है। जी बिल्कुल। और ये पहले दो बाब एक तरह से पूरी किताब के लिए स्टेज सेट करते हैं। हॉकिंग का बुनियादी नुक्ता ये है कि कायनात के बारे में गहरे सवालात पूछना, यानी ये कैसे बनी, इसके कवानीन क्या हैं, इसका मतलब क्या है, ये सिर्फ साइंस का काम नहीं, ये हमारी इंसानी फितरत है, एक जरूरत है। और वो शुरू से ही तजस्सुस, क्यूरियोसिटी पर बहुत जोर देते हैं। कहते हैं कि हर बड़ी साइंसी पेशरफ्त के पीछे यही जज्बा होता है, चाहे वो ब्लैक होल्स हों या हमारे सैयारे का मुस्तकबिल, हर चीज एक सवाल से शुरू होती है। बिल्कुल। फिर आता है वो मशहूर बाब, क्या खुदा मौजूद है। तो यहाँ हॉकिंग जो है वो इंसानियत के एक बहुत पुराने और शायद सबसे गहरे सवाल का सामना करते हैं। वो अपनी सारी जिंदगी की तहकीक, फिजिक्स, कॉस्मोलॉजी, इन सब का निचोड़ इस्तेमाल करते हुए बताते हैं कि उनके ख्याल में कायनात बगैर किसी खालिक के कैसे वजूद में आ सकती है। अच्छा, तो ये इनकार नहीं बल्कि एक साइंटिफिक वजाहत है। जी, वो कहते हैं कि ये कुदरती कवानीन पर मबनी एक फ्रेमवर्क है। यानी वो ये नहीं कह रहे कि खुदा नहीं है, बल्कि ये कि कायनात की वजाहत के लिए इसकी जरूरत नहीं है। तो आइए देखते हैं कि हॉकिंग कैसे साइंस और फलसफे को मिलाते हैं। वो हमें बगैर किसी हद के सोचने की दावत देते हैं, यहाँ तक कि वो सवालात भी पूछने की जिनके जवाब शायद हमें ना मिले। तो पहला बाब, हमें बड़े सवालात क्यों पूछने चाहिए, उसमें क्या खास बात है। देखिए, हॉकिंग कहते हैं कि इंसान हमेशा से ही बड़े सवालात पूछता आया है। हम कहाँ से आए, कायनात कैसे शुरू हुई, क्या हम अकेले हैं। पहले जवाब पुरानी कहानियों, असातीर में मिलते थे, लेकिन अब साइंस ज्यादा, आप कह लें, काबिल एतमाद वजाहतें दे रही हैं। और वो ये भी कहते हैं कि साइंस की हकीकत अक्सर साइंस फिक्शन से भी ज्यादा अजीब होती है। उन्होंने तो जैसे अपनी पूरी जिंदगी जहन में ही कायनात का सफर किया है। जी हाँ, बिल्कुल। और वो अपनी जाती जिंदगी के बारे में भी कुछ बताते हैं, अपना बचपन का तजस्सुस, फिर ALS की तशखीस, और कैसे, मेरा मतलब है, मौत के इम्कान ने उन्हें जिंदगी की कदर सिखाई। वो कहते थे कि जब आपकी उम्मीदें सिफर हो जाएं, तो उसके बाद जो कुछ भी मिलता है वो बोनस है। ये तो बहुत गहरी बात है। और इनका काम खास तौर पर ब्लैक होल्स पर, वो हॉकिंग रेडिएशन वाली दरियाफ्त तो कमाल ही थी। ये सोचना कि ब्लैक होल से भी कुछ निकल सकता है। जी, वो एक बहुत बड़ी पेशरफ्त थी। और उन्होंने अ ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम जैसी किताबें इसीलिए लिखी ताकि आम लोगों तक ये ख्यालात पहुंचे। वो मुस्तकबिल के चैलेंजेस का भी जिक्र करते हैं, आबादी, माहौलियाती तब्दीली वगैरह, और नई नस्ल को साइंस के जरिए इन मसाइल से निमटने की तरगीब देते हैं। उनका पैगाम था, बहादुर बनो, मुतजस्सिस रहो, पुरअज़्म रहो, ये किया जा सकता है। अच्छा, और यही तजस्सुस उन्हें दूसरे बड़े सवाल की तरफ ले जाता है, क्या खुदा मौजूद है। इस सवाल को हॉकिंग कैसे लेते हैं? वो वाजे करते हैं कि उनका मकसद खुदा को साबित या रद्द करना नहीं, बल्कि ये देखना है कि क्या कायनात की पूरी वजाहत कुदरती कवानीन से हो सकती है। वो कहते हैं, पुराने जमाने में लोग जैसे बिजली कड़कने को देवताओं का काम समझते थे, अब साइंस बताती है कि ये कैसे होता है। जी, वो अरिस्टार्क्स की मिसाल भी देते हैं, जिसने चांद ग्रहण को जमीन का साया समझा था, न कि किसी देवता का काम। तो अगर कायनात तयशुदा कानूनों के तहत चल रही है, तो फिर खुदा का रोल क्या है? बिल्कुल, यही बुनियादी सवाल है। हॉकिंग कहते हैं, कायनात बनाने के लिए 3 चीजें चाहिए, मादा, तवानाई और जगह। आइंस्टाइन की जो मसावात है, E = mc², उसने दिखाया कि मादा और तवानाई वो एक ही चीज हैं, 2 अलग पहलू। तो बस तवानाई और जगह रह जाती है। अच्छा, और ये बिग बैंग में पैदा हुई? जी हाँ, बिग बैंग में। लेकिन फिर सवाल ये है कि ये सब कुछ नहीं से कैसे वजूद में आ गया। ये तो अजीब बात लगती है। जी, ये बड़ा सवाल है। लेकिन फिर हॉकिंग मनफी तवानाई का तस्वुर लाते हैं। वो मिसाल देते हैं कि अगर आप एक पहाड़ी बनाने के लिए जमीन खोदें, तो आप एक गड़ा भी बनाते हैं। पहाड़ी यानी मुस्बत तवानाई और गड़ा यानी मनफी तवानाई, दोनों मिलकर सिफर हो जाते हैं। अच्छा, तो कायनात में भी ऐसा ही है, मुस्बत तवानाई जो हमें नजर आती है और मनफी तवानाई जो खला में है। जी, वो कहते हैं कि ये मुमकिन है कि कायनात की कुल तवानाई सिफर हो,
तो उसे बनाने के लिए बाहर से किसी की जरूरत नहीं, यानी ये मुफ्त का खाना हो गया। जी बिल्कुल, हॉकिंग इसी को कहते हैं अल्टीमेट फ्री लंच। लेकिन ये शुरू कैसे हुआ? कुछ नहीं से तवानाई और जगह कैसे बनी? इसका जवाब वो क्वांटम मैकेनिक्स में ढूंढते हैं। बहुत ही छोटे पैमाने पर जर्रात कुछ नहीं से अचानक बन और खत्म हो सकते हैं। चूंकि कायनात शुरू में एक प्रोटॉन से भी छोटी थी, तो हॉकिंग के मुताबिक ये मुमकिन है कि वो इसी तरह के क्वांटम उतार चढ़ाव से खुद ब खुद वजूद में आ गई हो। लेकिन क्या ये नहीं कहा जा सकता कि शायद खुदा ने ये क्वांटम कवानीन बनाए हों? हॉकिंग इसकी जरूरत को भी रद्द करते हैं। उनकी दलील वक्त के तसव्वुर पर है। देखें, वक्त खुद बिग बैंग के साथ शुरू हुआ। बिग बैंग से पहले वक्त था ही नहीं। जैसे ब्लैक होल के मरकज में वक्त रुक जाता है, वैसे ही बिग बैंग के लम्हे में वक्त का कोई वजूद नहीं था। ओह, तो अगर वक्त था ही नहीं तो किसी खालिक के लिए कायनात बनाने का वक्त भी नहीं था? बिल्कुल। तो ये सवाल कि खुदा ने कायनात कब बनाई या बिग बैंग से पहले क्या था, ये ऐसे ही बेमानी है जैसे पूछना कि जमीन के किनारे का रास्ता क्या है जब जमीन गोल है। अच्छा, तो हॉकिंग का हतमी नतीजा क्या है? उनके नजदीक सबसे सादा वजाहत यही है कि कोई खुदा नहीं है, कोई जन्नत या बाद की जिंदगी भी नहीं। वो कहते हैं ये सब हमारी ख्वाहिशात हैं। हम असल में अपनी औलाद, अपने काम और अपने असरात में जिंदा रहते हैं। तो स्टीवन हॉकिंग की ब्रीफ आंसर्स टू द बिग क्वेश्चंस के इन शुरू के अवाब पर हमारी इस गुफ्तगू में शामिल होने का शुक्रिया। इन अवाब में हॉकिंग हमें सिर्फ कायनात के बारे में नहीं सोचने पर मजबूर करते, बल्कि अपने अंदर झांकने, तजस्सुस को अहमियत देने और सच्चाई की तलाश जारी रखने का कहते हैं, चाहे वो कितनी ही मुश्किल क्यों न हो। जी, और खुदा पर उनके ख्यालात को अकीदे पर हमला नहीं समझना चाहिए। ये एक तरह से फिक्री ईमानदारी की दावत है कि साइंस अपनी खुदूद के बावजूद हमें अपनी इब्तिदा की एक बहुत ताकतवर और हैरानकुन वजाहत देती है, बगैर किसी माफूकल फितरत हस्ती का सहारा लिए। और सबसे बढ़कर हॉकिंग का पैगाम बहुत वाज़ेह है। हमारा मुस्तकबिल उन सवालात पर मुनसिर है जो हम आज पूछने की हिम्मत करते हैं। और आखिर में सामईन के लिए एक सोच, अगर हॉकिंग को मौका मिलता तो वो किसी जाती खुदा से क्या पूछते? शायद वो पूछते, आपने एम थ्योरी जैसी पेचीदा चीज कैसे सोची जो 11 जहतों में काम करती है? ये सवाल हमें कायनात की नाकाबिले तसव्वुर पेचीदगी और हमारी अपनी समझ की हुदूद पर गौर करने पर मजबूर करता है। अगर आपको ये गुफ्तगू दिलचस्प लगी तो नीचे तबसरों में हमें अपने ख्यालात जरूर बताइएगा और हमारे साथ रहिएगा, क्योंकि हम इस किताब के अगले अबवाब और हमारे वक्त के दूसरे अहम नजरियात पर बात करते रहेंगे, यहाँ लर्न विद हमजा याकूब पर। आज हम एक बहुत ही बुनियादी सवाल पर बात कर रहे हैं, शायद सबसे बड़ा सवाल। ये कायनात, ये कैसे शुरू हुई? और इसके लिए हम स्टीवन हॉकिंग की किताब बड़े सवालों के मुख्तसर जवाबात का तीसरा बाब देख रहे हैं। हाँ। हॉकिंग हमें ले जाते हैं वक्त और जगह के बिल्कुल आगाज में, बिग बैंग के लम्हे तक। उनका नजरिया है कि कायनात एक इंतहाई कसीफ नुक्ते से बनी, सिंगुलैरिटी से। और अहम बात ये कि ये किसी मौजज़े से नहीं बल्कि फिजिक्स के कवानीन के तहत हुआ। बिल्कुल। और हॉकिंग इस नतीजे तक पहुंचने के लिए बड़े नजरियात इस्तेमाल करते हैं, जैसे आइंस्टाइन की उमूमी इजाफियत और क्वांटम मैकेनिक्स। बल्कि वो एक और बहुत दिलचस्प तस्वुर भी लाते हैं, ख्याली वक्त का। ख्याली वक्त? ये क्या चीज है? सुनने में बड़ा अजीब है। ये असल में एक रियाजियाती टेक्निक है। समझें कि वक्त को हम एक और क्या कहते हैं, डायमेंशन या समत के तौर पर देखते हैं। अच्छा, रियाजी में? जी। इससे होता ये है कि वो जो बिग बैंग का बिल्कुल शुरू वाला लम्हा है ना, सिंगुलैरिटी, वो गायब हो जाता है। यानी इस मॉडल में कायनात की कोई वाज़ेह शुरुआत या किनारा नहीं रहता। कोई किनारा नहीं? तो फिर ये सवाल कि इससे पहले क्या था? वही तो, शायद ये सवाल ही बेमानी हो जाता है। अगर वक्त खुद कायनात के साथ शुरू हुआ तो पहले का क्या मतलब? वाह, यानी सवाल पूछने का तरीका ही बदलना पड़ गया। ये तो वाकई गहरी बात है। वैसे ये सोच तो पुरानी है कि कायनात कब और कैसे बनी। कदीम जमाने में भी लोग सोचते थे। जैसे वो बुशुंगू कबीले की कहानी है कि देवता ने कह करके सब बनाया। हाँ, और दूसरी तरफ अरस्तू जैसे फलसफी थे। वो कहते थे कायनात हमेशा से है, अजली है। क्योंकि जो हमेशा से हो वो ज्यादा कामिल होता है। जी,
लेकिन फिर कांट जैसे फलसफियों ने उस पर मंतकी एतराजात किए। उन्होंने कहा कि अगर कायनात हमेशा से थी तो उसे आज की हालत तक पहुंचने में लामत नहाई वक्त क्यों नहीं लगा? और अगर ये शुरू हुई तो शुरू होने से पहले क्या था? वो एक तरह का तजाद था। ये सब उस वक्त की बातें हैं जब वक्त को एक मुतलक चीज समझा जाता था जो बस चलता रहता है। लेकिन फिर आइंस्टाइन आए 1915 में, उनकी थियरी उमूमी इजाफियत। बिल्कुल, और इसने सब कुछ बदल दिया। उन्होंने बताया कि वक्त और जगह यानी ज़मान और मकान ये अलग नहीं है, ये कायनात में मौजूद मादे और तवानाई से जुड़े हैं, इसी से बनते हैं। तो कायनात से पहले वक्त, ये तसव्वुर ही गलत हो गया। एक तरह से जी हाँ, अगर कायनात ही नहीं तो वक्त कहाँ से आएगा? फिर 1920 की दहाई में हबल ने वो दरियाफ्त की। एडविन हबल जी, उन्होंने देखा कि कहकशाएं दूर जा रही हैं, यानी कायनात फैल रही है। बिल्कुल, और अगर ये फैल रही है तो माजी में ये सुकड़ी हुई होगी। सब कुछ करीब होगा, बहुत करीब। इतना करीब के शायद एक ही नुक्ते पर। तकरीबन 10 से 15 अरब साल पहले। और यही बिग बैंग का बुनियादी ख्याल बन गया। जी, लेकिन उससे वो मसला फिर सामने आ गया, सिंगुलैरिटी का। हाँ, पेनरोज और खुद हॉकिंग ने ये साबित किया था कि अगर उमूमी इजाफियत ठीक है तो आगाज एक ऐसे नुक्ते पर हुआ होगा जहाँ कसाफत लामहदूद थी और हमारे फिजिक्स के कवानीन वो काम नहीं करते। तो ये एक बड़ा चैलेंज था। इससे बचने के लिए कुछ और नजरियात भी आए थे, जैसे स्टेडी स्टेट थ्योरी कि कायनात हमेशा से एक जैसी है, फैल रही है मगर नई चीजें बन रही हैं। जी, या फिर वो रूसी साइंसदानों का बाउंसिंग यूनिवर्स का आइडिया था कि कायनात सिकुड़ती है फिर फैलती है। लेकिन इन नजरियात का क्या हुआ? वो मुशाहिदात से रद्द हो गए। खास तौर पर 1965 में एक बड़ी दरियाफ्त हुई, कायनाती माइक्रोवेव पस मंजर की ताबकारी, CMB। अच्छा, ये क्या है CMB? ये समझें कि बिग बैंग के फौरन बाद जब कायनात बहुत गर्म और कसीफ थी, उस वक्त की बची हुई रोशनी या रेडिएशन है। ये उस इब्तदाई गर्म हालत का सबूत है, बिग बैंग का एक बहुत ठोस सबूत। तो स्टेडी स्टेट वगैरह गलत साबित हो गई। हम वापस सिंगुलैरिटी पर आ गए जहां उमूमी इजाफियत काम नहीं करती। जी हाँ, क्वांटम मैकेनिक्स, और उसका एक बुनियादी उसूल है हाइजेनबर्ग का उसूल गैर यकीनी। क्या आप हर चीज को मुकम्मल यकीन से नहीं जान सकते? हाँ, खास तौर पर किसी जर्रे की पोजीशन और रफ्तार एक साथ। कायनात में एक बुनियादी बेयकीनी है, इम्कानात हैं। अच्छा, तो इस बेयकीनी का कायनात के आगाज से क्या ताल्लुक बना? ताल्लुक ये है कि जब कायनात बिल्कुल शुरू में थी, बहुत छोटी, बहुत कसीफ, तो वहाँ क्वांटम असरात बहुत अहम थे। तो हॉकिंग ने जिम हार्टल के साथ मिलकर वो बेसरहद तजवीज पेश की, नो बाउंड्री प्रपोजल। जी, और उसमें उन्होंने वही ख्याली वक्त का तस्वुर इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा कि अगर हम ख्याली वक्त इस्तेमाल करें तो शायद कायनात के ज़मानो मकान में कोई हकीकी सरहद या आगाज है ही नहीं। कोई आगाज नहीं, कोई किनारा नहीं, ये कैसे मुमकिन है? जैसे जमीन की सतह है, आप चलते चलते जाएं, कोई किनारा नहीं आता है ना, हालांकि ये महदूद है। अच्छा, तो कायनात भी ऐसी हो सकती है वक्त और जगह में? यही उनका इनकलाबी ख्याल था, एक ऐसी कायनात जो खुद में मुकम्मल है, उसे शुरू करने के लिए किसी बाहर की चीज की जरूरत नहीं। और इससे वो सिंगुलैरिटी वाला मसला भी हल हो जाता है। जी, इस मॉडल में सिंगुलैरिटी नहीं बनती। लेकिन अगर क्वांटम मैकेनिक्स कहती है कि कई मुमकिना तारीखें हो सकती हैं कायनात की, फाइनमैन का सम ओवर हिस्ट्रीज वाला आइडिया, हाँ, तो हम उसी खास कायनात में क्यों है जो हमें नजर आती है? इसका एक जवाब शायद एंथ्रोपिक असूल में है। ये क्या है? ये कहता है कि हम कायनात को ऐसा इसलिए देखते हैं क्योंकि अगर ये मुख्तलिफ होती तो हम यहाँ उसे देखने के लिए मौजूद ही ना होते। यानी कायनात ऐसी है कि जिंदगी पनप सके? बिल्कुल। मिसाल के तौर पर हम 3 मकानी जहतों में रहते हैं, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई। अगर 2 होती या 4 होती तो शायद सैयारों के मदार मुस्तहकम न होते या जिंदगी इतनी पेचीदा न हो पाती। दिलचस्प बात है। और एक और थ्योरी का बहुत जिक्र होता है, इन्फ्लेशन थ्योरी। जी, इन्फ्लेशन थ्योरी, ये भी बहुत अहम है। ये बताती है कि कायनात बिल्कुल शुरू के एक लम्हे में नाकाबिले तसव्वुर तेजी से फैली, 1 सेकंड के बहुत छोटे हिस्से में। इससे क्या हुआ? इससे कायनात बहुत ज्यादा हमवार हो गई,
जैसी हमें आज बड़े पैमाने पर नजर आती है। और इसी फैलाव के दौरान जो नन्हे नन्हे क्वांटम उतार चढ़ाव थे, तवानाई में मामूली फर्क, हाँ, वो भी खींचकर बड़े हो गए और वही बाद में कहकशाओं और सितारों के बनने का बीज बने। और इसका कोई सबूत है? जी हाँ, वो जो CMB का जिक्र किया था ना, कायनाती माइक्रोवेव पस मंजर, इसी में उन इब्तदाई उतार चढ़ाव के निशानात देखे गए हैं। कोबे, WMAP और प्लैंक सैटेलाइट्स ने इनकी तस्दीक की है। तो गोया हॉकिंग का पैगाम यह है कि कायनात की इब्तदा को समझने के लिए हमें किसी माफुकुल फितरत ताकत की जरूरत नहीं, बल्कि फिजिक्स के कवानीन, रियाजी, यही काफी हैं। हाँ, उनका जोर इसी बात पर है कि हमें बेहतर सवाल पूछने की जरूरत है। ये समझना कि ये सब कुछ बज़ाहिर कुछ नहीं से कैसे आया, ये फिजिक्स के कवानीन की खूबसूरती है। ये कोई मौजज़ा नहीं, बल्कि फितरत का एक मंतकी नतीजा हो सकता है। इससे कायनात की अजमत कम नहीं होती? बिल्कुल नहीं, बल्कि शायद हैरत और भी बढ़ जाती है कि ऐसा मुमकिन हुआ। और सवालात तो अब भी बाकी हैं कि कायनात का इंजाम क्या होगा? जी, बिग क्रंच या ठंडा फैलाव? क्या और भी कायनातें हैं? मल्टीवर्स का नजरिया? हाँ, M थियरी जैसे नजरियात इस तरफ इशारा करते हैं। साइंस का सफर तो जारी है, लेकिन हॉकिंग ने हमें एक रास्ता दिखाया कि इन सवालात के जवाब इंसानी अक्ल और मुशाहिदे की पहुंच में हो सकते हैं। आखिर में मुझे शेक्सपियर के हैमलेट का वो मशहूर जुमला याद आ रहा है, मैं एक अखरोट के छिलके में बंद होकर खुद को लामहदूद खला का बादशाह शुमार कर सकता हूँ। वाह, ये वाकई हैरान कुन है कि हमारा महदूद जहन कैसे इन लामहदूद तस्वुरात को समझने की कोशिश करता है, और कैसे उस कायनात के आगाज के इस नन्हे से अखरोट में ही शायद सारे जवाब छुपे हैं। आज हम एक ऐसे सवाल पर गौर कर रहे हैं जो साइंस और शायद फलसफे का भी सबसे बड़ा सवाल है। क्या हम कायनात में अकेले हैं? जी, क्या जमीन से बाहर भी कोई ज़हीन मखलूक मौजूद है? बिल्कुल, और इस पर बात करने के लिए हम स्टीवन हॉकिंग के ख्यालात को देखते हैं। हाँ, हॉकिंग ने इस पे काफी सोच विचार की है। हॉकिंग ने जिंदगी की तारीफ भी तो एक खास अंदाज से की है ना, एक ऐसे मुनज़्ज़म निज़ाम के तौर पर जो बेतरतीबी यानी एंट्रोपी के खिलाफ खुद को संभाल सके। जी बिल्कुल, और अपनी नस्ल बढ़ा सके। और दिलचस्प बात, वो कंप्यूटर वायरस की मिसाल देते हैं, उसे भी वो एक किस्म की जिंदगी समझते हैं। मसनूई जिंदगी जिसे इंसान ने बनाया है, और वो कहते हैं कि ये सिर्फ तबाही फैलाती है। ये सोचने वाली बात है कि क्या ये कहीं हमारी अपनी फितरत की अक्कासी तो नहीं कर रहा? ये एक गहरा नुक्ता है। और फिर वो बात करते हैं कि जिंदगी जैसी हम जानते हैं वो कार्बन पर मबनी है। कार्बन पर, सही। और यहाँ जो हैरान कुन चीज है वो ये कि कार्बन एटम का वजूद, इसकी जो खुसूसियात हैं, वो कायनात के बुनियादी तबीयाती मुस्तकिलात यानी फिजिकल कांस्टेंट्स, अच्छा, उनकी इंतहाई आप कह लें नाजुक और प्रिसाइज सेटिंग पर मुनहसर हैं। मतलब अगर वो जरा भी इधर उधर होते तो कार्बन बनता ही नहीं, और जाहिर है हम भी नहीं होते। तो ये जो इतनी फाइन ट्यूनिंग है, इसकी क्या वजाहत है? आपने एंथ्रोपिक प्रिंसिपल का जिक्र किया था। जी, एंथ्रोपिक प्रिंसिपल, इसकी एक कमजोर शक्ल ये कहती है कि हम कायनात को ऐसा ही देखते हैं, क्योंकि अगर ये जिंदगी के लिए हमारे लिए मौजू ना होती तो हम यहाँ होते ही नहीं उसे देखने के लिए। बिल्कुल, हमारा वजूद ही एक तरह से कायनात की इन खुसूसियात का इंतखाब कर रहा है जिनका हम मुशाहिदा कर सकते हैं। ये तो बड़ी दिलचस्प बात है। अच्छा, और ये कार्बन आया कहाँ से? ये तो बिग बैंग के वक्त नहीं बना था, है ना? नहीं, बिल्कुल नहीं। कार्बन बना शुरू के सितारों के अंदर, न्यूक्लियर फ्यूजन से। सितारों में? जी, और फिर जब वो सितारे फटे सुपरनोवा धमाकों में, तो ये कार्बन पूरी कायनात में फैल गया। और अब तो हम जानते हैं कि दूसरे सितारों के गिर्द भी सैयारे हैं, बहुत सारे। जी हाँ, और अंदाजा ये है कि शायद हर 5 में से एक सितारे के गिर्द जमीन जैसा सैयारा हो सकता है। जमीन जैसा मतलब जहाँ जिंदगी पनप सके? हाँ, जो अपने सितारे से मुनासिब फासले पर हो, जिसे गोल्डीलॉक्स जोन कहते हैं। तो अरबों सैयारे हो सकते हैं फिर तो। इम्कान तो यही है। अच्छा, जमीन पर जिंदगी कब शुरू हुई थी? क्या उसमें बहुत वक्त लगा था? नहीं, हैरत अंगेज तौर पर जमीन की तारीख के लिहाज से जिंदगी काफी जल्दी शुरू हो गई थी, तकरीबन 3.5 अरब साल पहले। ओह, तो इससे क्या पता चलता है?
اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ شاید جہاں حالات ٹھیک ہوں وہاں زندگی کا خود بخود شروع ہو جانا اتنا بھی ناممکن نہیں ہے۔ شاید پہلے کوئی آسان شکلیں تھیں، ڈی این اے سے بھی پہلے۔ بالکل ممکن ہے، جیسے RNA، وہ معلومات تو رکھ سکتا تھا پر DNA جتنا مستحکم نہیں تھا۔ شاید اس نے DNA کے لیے راستہ بنایا ہو۔ لیکن پھر بھی زندگی تو بن گئی، پر اربوں سال تک تو وہ بہت سادہ رہی، پھر ایک دم سے جیسے تیزی آ گئی ارتقاء میں۔ جی، شروع میں ارتقاء بہت سست تھا۔ اس تیزی کی وجہ کیا بنی، خاص طور پر انسان کے معاملے میں؟ دیکھیں، کئی چیزیں تھیں، لیکن ایک بہت بڑا قدم زبان کی ایجاد تھی، اور خاص طور پر لکھنے کا فن۔ لکھنے کا فن؟ وہ کیسے؟ اس سے یہ ہوا کہ معلومات کو صرف DNA کے ذریعے، یعنی نسل در نسل حیاتیاتی طور پر منتقل کرنے کی ضرورت نہیں رہی۔ اچھا، اب معلومات کو باہر ذخیرہ کیا جا سکتا تھا، کتابوں میں، اور آج کل تو انٹرنیٹ پر۔ یہ ڈی این اے والے طریقے سے کہیں زیادہ تیز ہے۔ تو یہ ایک بالکل نیا مرحلہ شروع ہو گیا۔ جی، ہاکنگ اسے بیرونی ترسیل کا مرحلہ کہتے ہیں، ایکسٹرنل ٹرانسمیشن فیز۔ معلومات کا اضافہ اب بایولوجیکل ایوولوشن سے لاکھوں گنا تیز ہے۔ لیکن اس میں کوئی خطرہ بھی ہے۔ خطرہ یہ ہے کہ ہمارا دماغ، ہماری جبلتیں، وہ اب بھی پرانی ہیں، وہ ڈارون کے اصولوں کے تحت لاکھوں سال میں بنی ہیں۔ یعنی ہمارے اندر کے جذبات جیسے غصہ، لالچ۔ بالکل، وہ پتھر کے زمانے میں تو شاید بقا کے لیے ضروری تھے، لیکن آج جب ہمارے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں، جینیاتی انجینئرنگ ہے، تو وہی چیزیں اب پوری انسانی نسل کے لیے خطرہ بن گئی ہیں۔ یہی ہاکنگ کا خدشہ تھا۔ یہ تو کافی پریشان کن بات ہے۔ تو کیا ہاکنگ نے کوئی امید بھی دلائی، کوئی آگے کا راستہ؟ وہ ایک اور نئے مرحلے کی بات کرتے ہیں، خود ساختہ ارتقاء کی، سیلف ڈیزائنڈ ایولیوشن۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ مطلب کہ ہم خود اپنا DNA تبدیل کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ شروع میں شاید جینیاتی بیماریاں ٹھیک کرنے کے لیے، اور بعد میں ہو سکتا ہے ذہانت بڑھانے یا اپنی جارحانہ جبلتوں کو کم کرنے کے لیے۔ لیکن اس سے تو پھر نئے مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں، جیسے کچھ لوگ سپر ہیومن بن جائیں اور باقی پیچھے رہ جائیں۔ جی، یہ ایک بہت بڑا سماجی اور اخلاقی چیلنج ہوگا۔ ہاکنگ نے اس طرف اشارہ کیا تھا۔ اور اگر انسان کسی طرح ان خطروں سے بچ نکلا، خود کو تباہ نہیں کیا، تو پھر کیا ہم ستاروں تک جائیں گے؟ شاید، لیکن DNA والی زندگی کے لیے ستاروں کا سفر بہت بہت لمبا ہے۔ روشنی کی رفتار ایک حد ہے۔ تو پھر کیسے؟ ہاکنگ کا خیال تھا کہ شاید ہم مشینز بھیجیں، ذہین مشینز، جو وہاں پہنچ کر خود اپنی جیسی اور مشینیں بنائیں۔ یعنی ایک طرح کی میکینیکل یا الیکٹرانک زندگی؟ ہاں، جو شاید ان سخت حالات کو ہم سے بہتر برداشت کر سکے۔ یہ سب تو مستقبل کی باتیں ہیں، لیکن واپس آتے ہیں موجودہ سوال پر۔ اگر زندگی اور ذہین زندگی اتنی ممکن ہے، تو پھر اب تک ہمیں کوئی ملا کیوں نہیں؟ کوئی رابطہ، کوئی سگنل؟ UFOs کو تو ہاکنگ نہیں مانتے تھے۔ نہیں، وہ انہیں زیادہ اہمیت نہیں دیتے تھے۔ یہ جو سوال ہے نا، اسے فرمی پیراڈاکس کہتے ہیں۔ فرمی پیراڈاکس؟ اس کی کیا ممکنہ وجوہات بتاتے ہیں ہاکنگ؟ کئی امکانات ہیں۔ ایک تو یہ کہ شاید زندگی کا خود بخود بننا ہی انتہائی نایاب واقعہ ہے۔ زمین بس ایک بہت بڑا اتفاق ہے۔ ہم اکیلے ہیں؟ یہ ایک امکان ہے۔ دوسرا یہ کہ زندگی تو شاید عام ہو، لیکن ذہانت کا پیدا ہونا بہت مشکل ہو۔ ارتقاء کا کوئی طے شدہ راستہ تو نہیں ہے۔ مطلب ذہانت تک پہنچنا ضروری نہیں؟ ضروری نہیں، اور شاید بہت کم ہوتا ہو۔ زمین پر بھی تو اربوں سال لگے ہیں۔ اور کوئی وجہ؟ تیسرا یہ کہ شاید ذہین تہذیبیں اکثر خود ہی کسی آفت کا شکار ہو جاتی ہیں اس سے پہلے کہ وہ بہت پھیل سکیں، جیسے کوئی بڑا شہابیہ ٹکرا جائے، ڈائنوسارز کی طرح۔ چوتھا اور سب سے زیادہ مایوس کن یہ کہ وہ ٹیکنالوجی میں ترقی کر کے خود کو ہی تباہ کر لیتی ہیں، ایٹمی جنگ سے یا کسی بنائے ہوئے وائرس سے۔ یہ تو وہی بات ہوئی جس کا خطرہ ہمیں بھی ہے۔ جی، اور پانچواں امکان جو ہاکنگ کو زیادہ دلچسپ لگتا تھا، وہ کیا؟ کہ وہ موجود ہیں لیکن ہمیں نظر انداز کر رہے ہیں۔ نظر انداز کیوں؟ شاید ہم ان کے لیے اہم نہیں، یا وہ جان بوجھ کر رابطہ نہیں کرنا چاہتے۔ جیسے ہم کسی چڑیا گھر میں جانوروں کو دیکھتے ہیں مگر ان کے معاملات میں دخل نہیں دیتے۔ یہ تو عجیب خیال ہے۔ اسی لیے بریک تھرو لسن جیسے پروجیکٹ کائنات کو سن رہے ہیں کہ شاید کوئی سگنل مل جائے۔ لیکن ہاکنگ نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر رابطہ ہو جائے تو محتاط رہنا چاہیے۔ بالکل، خاص طور پر اگر وہ ہم سے بہت زیادہ ترقی یافتہ ہوں۔
انہوں نے کولمبس اور امریکہ کے مقامی باشندوں کی مثال دی تھی کہ ایسی ملاقاتیں کمزور تہذیب کے لیے اکثر تباہ کن ہوتی ہیں۔ جی، تو آخر میں ہم پھر وہیں آ کھڑے ہوتے ہیں، ایک وسیع و عریض کائنات، اور یہ بڑا سوال، کیا ہم اکیلے ہیں یا کہکشائیں بھری پڑی ہیں بس خاموش ہیں؟ ہاں، اور کلیدی نقطہ یہ ہے کہ ثبوت نہیں ملا، اس کا یہ مطلب نہیں کہ امکان بھی نہیں۔ امکانات بہت وسیع ہیں، اور وہ اینتھروپک پرنسپل والی بات۔ کہ شاید ہمارا دیکھنے کا زاویہ ہی محدود ہے۔ بالکل۔ ایک آخری بات جو ذہن میں آتی ہے، اگر کبھی مستقبل میں ہمارا رابطہ کسی ایسی مخلوق سے ہو ہی گیا تو کیا وہ ہمارے جیسے ہوں گے یا بالکل مختلف؟ یہ تو کوئی نہیں جانتا۔ اور کیا اس ملاقات سے پہلے، جیسا ہاکنگ نے اشارہ کیا، ہمیں خود اپنی ان کمزوریوں، اپنی جارحیت پر قابو پانے کی ضرورت نہیں تاکہ ہم خود اپنی بقا تو یقینی بنا لیں؟ یہ شاید سب سے اہم سوال ہے، اپنی بقا اور اپنے مستقل کا سوال۔ خوش آمدید۔ آج ہم اسٹیون ہاکنگز کی کتاب بڑے سوالات کے مختصر جوابات کے چوتھے باب پر ایک گہری نظر ڈالیں گے، جس کا عنوان ہے کیا ہم مستقبل کی پیشگوئی کر سکتے ہیں؟ کوشش یہی ہے کہ کم وقت میں اس اہم سوال پر ہاکنگ کے جو کلیدی خیالات ہیں وہ سامنے لائے جائیں۔ یہ سوال تو بہت پرانا ہے نا، کہ کیا ہم جان سکتے ہیں کہ آگے کیا ہوگا؟ قدیم زمانے سے لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں، کبھی امید سے تو کبھی ڈر سے، اور ہاکنگ صاحب اسے فزکس کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ وہ پہلے تو کلاسیکی جبریت یعنی کلاسیکل ڈٹرمنزم کی بات کرتے ہیں، یعنی اگر ہمیں کائنات کی ہر چیز کی اس کی موجودہ حالت کا پتہ ہو تو کیا ہم نظریاتی طور پر مستقبل کا بالکل ٹھیک حساب لگا سکتے ہیں؟ جی بالکل۔ یہ خیال بنیادی طور پر فرانسیسی سائنسدان پیئر سائمن لپلاس نے بہت واضح کیا۔ ان کا ماننا تھا کہ اگر کسی ایک لمحے میں کائنات کے ہر ذرے کی پوزیشن اور رفتار معلوم ہو جائے نا، تو اصولاً ہم اس کا پورا ماضی اور مستقبل جان سکتے ہیں۔ وہ مشہور قصہ بھی تو ہے نیپولین والا، جب نیپولین نے پوچھا کہ بھئی خدا کہاں ہے تمہارے اس نظام میں، تو لپلاس نے کہا جناب مجھے اس مفروضے کی ضرورت ہی نہیں پڑی۔ مطلب یہ کہ قوانین اٹل ہیں، وہ بدلتے نہیں۔ لیکن یہ تو صرف تھیوری ہوئی نا، مطلب کاغذ پر۔ عملی طور پر کیا یہ ممکن ہے؟ نہیں، عملی طور پر یہ بہت ہی مشکل ہے۔ ایک تو اتنے اربوں خربوں ذرات کا حساب کون لگائے، اور دوسرا اب پھر وہ کیوس تھیوری، نظریہ انتشار، وہ سامنے آ جاتا ہے۔ اچھا، کہ ایک چھوٹی سی تبدیلی، کہیں پر ایک تتلی کا پر پھڑپھڑانا بھی، وہ کہیں دور موسم میں ایک بڑا طوفان لا سکتا ہے۔ اسی لیے تو موسم کی پیشگوئی اکثر آپ نے دیکھا ہوگا قابل اعتبار نہیں ہوتی ہے، سسٹم بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں۔ اچھا، تو لپلاس کا یہ جو صاف ستھرا ایک پریڈکٹیبل کائنات کا خواب تھا وہ زیادہ دیر نہیں چل پایا۔ 20ویں صدی میں تو پھر کوانٹم میکینکس آ گئی، اس نے کیسے تصویر کو بدلا؟ ہاں، کوانٹم میکینکس نے تو آپ کہہ لیں سب کچھ ہی الٹ پلٹ کر دیا۔ میکس پلانک نے یہ بتایا کہ توانائی جو ہے وہ مسلسل نہیں بہتی، بلکہ چھوٹے چھوٹے پیکٹس یا کوانٹا میں آتی ہے۔ یہ سمجھنے کے لیے کہ گرم چیزیں کیسے تابکاری خارج کرتی ہیں، یہ سمجھنا بہت ضروری تھا۔ جیسے آپ کی میز پر رکھا کافی کا کپ آپ کو سن برن کیوں نہیں دیتا؟ کیونکہ اس کے پاس اتنی توانائی ہی نہیں ہے کہ وہ زیادہ توانائی والے الٹرا وائلٹ کوانٹا خارج کرے، وہ کم توانائی والے کوانٹا خارج کرتا ہے۔ اور پھر آیا ہائزنبرگ کا اصول غیر یقینی۔ اس نے تو پیشگوئی کی بنیادوں پر ہی سوال اٹھا دیا ہے نا؟ بالکل۔ 1927 میں ورنر ہائزنبرگ نے یہ بتایا کہ آپ کسی بھی ذرے کی پوزیشن یعنی وہ کہاں ہے اور اس کی رفتار یعنی وہ کس طرف اور کتنی تیزی سے جا رہا ہے، ان دونوں کو بالوقت مکمل درستی سے نہیں جان سکتے۔ اچھا جی، ایک کو زیادہ ٹھیک ناپنے کی کوشش کریں گے تو دوسرا لازمی طور پر بدل جائے گا۔ اگر آپ پوزیشن بالکل ٹھیک جاننے کے لیے تیز روشنی یعنی کم ویو لینتھ والی روشنی استعمال کریں گے تو وہ روشنی خود ہی اس ذرے کی رفتار کو زیادہ دھکا دے کر بدل دے گی۔ تو اگر شروع کا ڈیٹا ہی مطلب بنیادی معلومات ہی غیر یقینی ہیں تو پھر مستقبل کی یقینی پیشگوئی کیسے ہو سکتی ہے؟ لاپلاس کا خواب تو یہیں ٹوٹ گیا۔ بالکل صحیح کہا آپ نے۔ آئنسٹائن جیسے عظیم سائنسدان کو بھی کوئی بھی یہ امکانات والا پہلو پسند نہیں آیا تھا۔ ان کا وہ مشہور قول ہے نا، خدا پان سے نہیں کھیلتا۔
وہ سمجھتے تھے کہ شاید کوئی گہری حقیقت ہے، کوئی پوشیدہ متغیرات ہے جو ہمیں ابھی معلوم نہیں، لیکن وہ اصل میں ذرات کے رویے کو متعین کرتے ہیں، سب کچھ طے شدہ ہے۔ لیکن کیا یہ پوشیدہ متغیرات واقعی موجود ہیں؟ کیا تجربات سے کچھ ثابت ہوا؟ نہیں، تجربات نے، خاص طور پر جان بیل کے کام نے یہ دکھایا کہ ایسا نہیں ہے۔ یہ کائنات بنیادی طور پر ہی غیر یقینی ہے۔ تو شاید ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ جیسا کہ بعد میں کہا گیا، خدا نہ صرف پانسے کھیلتا ہے بلکہ وہ ہر ممکن موقع پر پانسے پھینکتا ہے۔ یہ کوئی خرابی نہیں، یہ کائنات کی ایک بنیادی خاصیت ہے۔ یہ بے ترتیبی نہیں بلکہ امکانات کی دنیا ہے۔ تو پھر کوانٹم میکینکس اس غیر یقینی صورتحال سے نمٹتی کیسے ہے؟ کیا یہ پیشگوئی کے تصور کو بالکل ہی ختم کر دیتی ہے؟ نہیں، ختم نہیں کرتی، بلکہ یہ ایک مختلف قسم کی آپ کہہ لیں امکاناتی پیشگوئی لاتی ہے۔ کوانٹم میکینکس ویو فنکشن کا استعمال کرتی ہے۔ یہ ایک ریاضیاتی چیز ہے جو بتاتی ہے کہ کسی خاص جگہ پر ذرہ ملنے کا امکان یعنی پروبیبلٹی کتنی ہے، اور شروڈنگر مساوات ہمیں یہ بتاتی ہے کہ یہ ویو فنکشن وقت کے ساتھ ساتھ کیسے تبدیل ہوگا، کیسے ایوالو کرے گا۔ تو ہم یہ تو نہیں بتا سکتے کہ ذرہ ٹھیک یہاں ہوگا، لیکن ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ اس کے یہاں ہونے کا امکان کتنا ہے، وہاں ہونے کا کتنا ہے۔ یہ ایک طرح کی جبریت ہی ہے، لیکن امکانات کی۔ اچھا، اور اس ساری بحث میں ہاکنگ بلیک ہولز کا بھی ذکر کرتے ہیں، ان کا کیا کردار ہے پیشگوئی میں؟ ہاں، اس کا ذکر مختصر ہے مگر اہم ہے۔ بلیک ہولز کی کشش ثقل اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ ایسا اسپیس ٹائم کو اتنا زیادہ موڑ دیتے ہیں کہ ان کے اندر سے کوئی معلومات باہر نہیں آ سکتی، روشنی بھی۔ اسے ایونٹ ہورائزن کہتے ہیں۔ اب اگر معلومات ہی ایک جگہ پھنس کر غائب ہو جائیں تو ظاہر ہے یہ بھی مستقبل کی پیش گوئی کرنے کی ہماری صلاحیت کو مزید محدود کر دیتا ہے، ہمیں مکمل تصویر نہیں مل پاتی۔ تو آخر میں گھوم پھر کر سوال وہیں آ جاتا ہے، کیا ہم مستقبل کی پیش گوئی کر سکتے ہیں؟ آج کی اس ساری گفتگو سے کیا نتیجہ نکالا جائے؟ دیکھیں، اسٹیفن ہاکنگ کا جو پیغام ہے وہ یہ ہے کہ سائنس ہمیں تقدیر پر کوئی مکمل کنٹرول نہیں دیتی، ایسا نہیں ہے، بلکہ سائنس ہمیں پیٹرنز پہچاننا سکھاتی ہے، امکانات کا اندازہ لگانا سکھاتی ہے، اور یہ سکھاتی ہے کہ ہم اپنے علم کو ذمہ داری سے کیسے استعمال کریں۔ یعنی دنیا پیچیدہ ہے، ٹھیک ہے، اور غیر متوقع بھی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم بالکل بے بس ہیں۔ ہم شاید ہر ایک واقعے کا ٹھیک لمحہ نہ بتا سکیں، لیکن ہم نتائج، رجحانات اور خطرات کا اندازہ لگا کر اس کے مطابق تیاری تو کر سکتے ہیں نا؟ بالکل بالکل، یہ باب ہمیں یہی دعوت دیتا ہے کہ مستقبل کو ایک لکھی ہوئی طے شدہ تقدیر کے طور پر نہ دیکھیں، بلکہ اسے امکانات کا ایک میدان سمجھیں، ایک ایسا میدان جسے ہمارے اپنے انتخاب، ہمارا علم اور شاید ہماری ہمت شکل دیتی ہے۔ واقعی یہ غور طلب بات ہے۔ اگر مستقبل پوری طرح طے شدہ نہیں ہے تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے آج کے چھوٹے چھوٹے فیصلے بھی کائنات کے بڑے دھارے پر کہیں نہ کہیں اثر انداز ہو سکتے ہیں؟ اس پر ضرور سوچئے گا۔ اس گہری چھانبین میں ہمارے ساتھ شامل ہونے کا بہت شکریہ۔ خوش آمدید۔ آج ہم ایک ایسے موضوع پر بات کر رہے ہیں جو شاید کائنات کا سب سے بڑا معمہ ہے کہ بلیک ہول کے اندر آخر ہے کیا، اور اس کے لیے ہم اسٹیفن ہاکنگ کی کتاب بریف آنسرز ٹو دا بگ کوسچنز کے 5ویں باب کو دیکھ رہے ہیں۔ بالکل، اور کہتے ہیں نا کہ حقیقت کبھی کبھی افسانے سے بھی زیادہ عجیب ہوتی ہے۔ بلیک ہولز کے ساتھ تو یہ بات 100% سچ ہے، مطلب سائنس فکشن لکھنے والے بھی شاید ایسا کچھ نہ سوچ پائیں۔ ہاں، یہ تو ہے۔ اچھا، یہ خیال کب شروع ہوا، یہ ڈارک سٹارز والی بات؟ یہ کافی پرانا آئیڈیا ہے، یعنی 1783 میں کیمبرج کے جان مچل نے یہ تصور پیش کیا تھا کہ کچھ ستارے اتنے بڑے، اتنے بھاری ہو سکتے ہیں کہ ان کی کشش ثقل روشنی کو بھی باہر نہ نکلنے دے۔ لیکن اصل سائنسی بنیاد تو پھر آئنسٹائن کے کام سے ملی ہے نا، ان کی جنرل تھیوری آف ریلیٹیوٹی۔ جی بالکل، آئنسٹائن نے بتایا کہ گریوٹی یعنی کشش ثقل اسپیس اور ٹائم کو کیسے موڑتی ہے، اور ان کی تھیوری سے ہی یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ اگر ستارہ بہت بہت زیادہ بڑا ہو تو وہ اپنی ہی کشش ثقل کے نیچے دب کر ختم ہو سکتا ہے۔ ہاں،
حالانکہ مزے کی بات یہ ہے کہ آئنسٹائن خود اس خیال سے کچھ ہچکچاتے تھے. اچھا. جی، لیکن پھر جان ویلر آئے جنہیں اس کہانی کا ہیرو کہا جا سکتا ہے. انہوں نے 50 اور 60 کی دہائی میں اس پر بہت زور دیا اور 1967 میں انہوں نے ہی یہ نام دیا بلیک ہول. اور وہ نو ہیئر تھیورم بھی انہی کا تھا کہ بلیک ہول کے بال نہیں ہوتے؟ بالکل، جس کا مطلب یہ تھا کہ باہر سے آپ بلیک ہول کے بارے میں صرف 3 چیزیں جان سکتے ہیں: اس کی کمیت یعنی ماس، اس کا الیکٹرک چارج اور وہ گھوم رہا ہے یا نہیں یعنی اس کی روٹیشن. باقی سب کچھ چھپ جاتا ہے. تو یہ بنتے کیسے ہیں آخر؟ کوئی ستارہ کیسے بلیک ہول بن جاتا ہے؟ دیکھیں، جب ایک بہت بڑا ستارہ، مطلب سورج سے کئی گنا بڑا ستارہ اپنا سارا ایندھن جلا دیتا ہے تو اس میں مزید فیوژن نہیں ہو پاتی؟ ہاں، تو وہ اپنی ہی گریوٹی کا مقابلہ نہیں کر پاتا اور اندر کی طرف سکڑنا شروع ہو جاتا ہے. اور اگر اس کی کمیت ایک خاص حد سے زیادہ ہو، جسے چندرا شیکھر لمٹ کہتے ہیں، تو وہ بس سکڑتا چلا جاتا ہے ایک نقطے تک. ایک نقطہ یعنی سنگولیرٹی؟ بالکل، لامتناہی کثافت، انفینٹ ڈینسٹی کا مقام، جہاں ہمارے فزکس کے سارے قانون وہ کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں. یہ تو سوچ کر ہی عجیب لگتا ہے. اسپیس اور ٹائم کا خاتمہ؟ جی، اور اس سنگولیرٹی کے ارد گرد ایک باؤنڈری ہوتی ہے، ایک حد. اسے کہتے ہیں ایونٹ ہورائزن. ایونٹ ہورائزن؟ یہ وہ جگہ ہے جہاں سے واپسی ناممکن ہے. ہاں، یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن ہے. یہاں گریوٹی اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ روشنی تک باہر نہیں نکل سکتی. یوں سمجھیں کہ جیسے آپ نیاگرا آبشار میں کشتی لے کر بالکل کنارے تک پہنچ جائیں. ایک بار حد پار کی تو بس. اور اگر کوئی اس میں گر جائے، وہ سپیگیٹیفیکیشن والی بات، کیا وہ واقعی ہوتی ہے؟ ہاں وہ ہوتی ہے، لیکن یہ بلیک ہول کے سائز پر منحصر ہے. اگر بلیک ہول چھوٹا ہے، سورج سے بس چند گنا بڑا، تو آپ ایونٹ ہورائزن تک پہنچنے سے پہلے ہی گریوٹی کا فرق آپ کے سر اور پیروں پر اتنا زیادہ ہوگا کہ جسم لمبائی میں کھنچ جائے گا. بالکل، لمبائی میں کھنچ جائے گا اور چوڑائی میں پچک جائے گا، جیسے اسپیگیٹی نوڈل. او خدایا! لیکن اگر بلیک ہول بہت بڑا ہو، جیسے ہماری گیلیکسی کے مرکز والا، وہ تو 40 لاکھ سورجوں جتنا بڑا ہے. ہاں، اتنے بڑے بلیک ہول میں صورتحال تھوڑی مختلف ہے. آپ ایونٹ ہورائزن کو شاید بغیر کچھ خاص محسوس کیے پار کر جائیں گے، کیونکہ گریوٹی کا فرق اتنا شدید نہیں ہوگا فوراً. اچھا، تو سفر جاری رہے گا کچھ دیر تک، لیکن اختتام وہی ہے، سنگولیرٹی پر پہنچ کر وجود ختم. ٹھیک ہے، مگر کیا بلیک ہول واقعی پوری طرح بلیک ہیں؟ آپ نے نو ہیئر تھیورم بتایا، لیکن اسٹیفن ہاکنگ نے تو یہی تو ہاکنگ کی شاندار انقلابی دریافت تھی. 1974 میں انہوں نے بتایا کہ کوانٹم میکینکس کے اثرات کی وجہ سے بلیک ہولز اصل میں بلیک نہیں ہے. وہ ہلکی سی ریڈیشن خارج کرتے ہیں، ذرات خارج کرتے ہیں. یعنی وہ چمکتے ہیں ہلکا سا؟ ایک طرح سے ہاں، اسے ہاکنگ ریڈیشن کہتے ہیں. یہ ایسا ہے جیسے وہ کوئی گرم جسم ہو جس کا درجہ حرارت اس کے سائز پر منحصر ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ ہمیشہ کے لیے نہیں رہتے، وہ آہستہ آہستہ ختم ہو جاتے ہیں. بالکل، وہ ریڈیشن خارج کر کے اپنی کمیت، اپنا ماس کھوتے رہتے ہیں اور اربوں خربوں سال بعد مکمل طور پر بخارات بن کے اڑ جائیں گے. یہ تو پوری تصویر ہی بدل دیتا ہے. لیکن پھر ایک سوال پیدا ہوتا ہے نا؟ کون سا سوال؟ وہ انفارمیشن کا، معلومات کا. اگر بلیک ہول ختم ہو جاتا ہے تو اس میں گرنے والی ہر چیز کی معلومات، مثلا کسی کتاب کی کہانی، اس کا کیا بنتا ہے؟ انفارمیشن پیراڈاکس، معلوماتی تضاد. یہ پچھلے 40-50 سال سے تھیوریٹیکل فزکس کا سب سے بڑا سردرد ہے، کیونکہ ہاکنگ ریڈیشن تو بالکل بے ترتیب، رینڈم لگتی ہے، اس میں کوئی انفارمیشن نہیں لگتی. ہاں، اور اگر معلومات واقعی ہمیشہ کے لیے ضائع ہو جاتی ہیں تو یہ فزکس کے بنیادی اصولوں کے خلاف ہے. یہ سائنسی جبریت یعنی سائنٹیفک ڈٹرمنزم کی خلاف ورزی ہے. مطلب ہم کائنات کے مستقبل کی پیشگوئی نہیں کر پائیں گے؟ بالکل، یہ ایک بہت گہرا مسئلہ ہے. تو کیا اس کا کوئی حل نکلا؟ ہاکنگ نے خود اس پر مزید کام کیا؟ جی، اپنی زندگی کے آخری سالوں میں انہوں نے اپنے ساتھیوں پیری اور ایسٹرمنگر کے ساتھ مل کر ایک ممکنہ حل پیش کیا.
उन्होंने स्पेस टाइम की कुछ नई दरियाफ्ता शुदा सिमेट्रीज पर काम किया। सिमेट्रीज? जी, और उनका ख्याल ये था कि ब्लैक होल्स के सिर्फ 3 बाल नहीं होते, मास चार्ज रोटेशन, बल्कि इनमें बहुत सारे लातादाद नर्म किस्म के बाल होते हैं जिन्हें वो सुपर ट्रांसलेशन हेयर कहते हैं। सुपर ट्रांसलेशन हेयर, ये क्या है? ये एक पेचीदा तस्वुर है, लेकिन सादा लफ्जों में ये शायद इवेंट होराइजन पर मालूमात को किसी तरह से महफूज रखते हैं। उनके और साशा हॉको के ताज़ा तरीन हिसाबात ये इशारा देते हैं कि शायद ये बॉल ही ब्लैक होल में गिरने वाली तमाम मालूमात को संभाले रखते हैं। अगर ये बात सही निकली तो मतलब इन्फॉर्मेशन जाया नहीं होती? शायद नहीं। ये एक बहुत ही एक्टिव एरिया ऑफ रिसर्च है। अगर ये साबित हो जाए तो ये फिजिक्स में एक और इनकलाब होगा। तो खुलासा ये है कि ब्लैक होल सिर्फ कायनाती खला नहीं है, बल्कि ये तो एक तरह से लेबोरेटरीज हैं जहां कायनात के गहरे राज छुपे हैं। बिल्कुल, स्टीफन हॉकिंग ने हमें यही दिखाया। उनका मुतालिया हमें जनरल रिलेटिविटी और क्वांटम मैकेनिक्स को मिलाने की तरफ ले जाता है। ब्लैक होल के अंदर क्या है ये जानने की कोशिश असल में हमें वजूद और हकीकत की हदों तक ले जाती है, और ये याद दिलाता है कि कायनात के सबसे तारीक कोने भी वो रोशनी का जरिया बन सकते हैं, दरियाफ्त का, नए सवालात का और हैरत का। तहकीक तो अभी जारी है और ये देखना वाकई बहुत दिलचस्प होगा कि क्या ये सुपर ट्रांसलेशन हेयर वाला आइडिया वाकई काम करता है या नहीं। जी बिल्कुल, ये हमारी कायनात की समझ को एक नई शक्ल दे सकता है। आज की गुफ्तगू के लिए बहुत शुक्रिया। सुनने वालों का भी शुक्रिया। इल्म और कायनात के राजों की इस खोज में हमारे साथ रहें। लर्न विद हमजा याकूब में खुशामदीद। आज हम एक बहुत ही दिलचस्प मौजू पर बात करने वाले हैं, स्टीवन हॉकिंग की मशहूर किताब बड़े सवालात के मुख्तसर जवाबात। जी हाँ। इसका छठा बाब, क्या वक्त में सफर मुमकिन है? ये सवाल तो सदियों पुराना है, साइंस फिक्शन का पसंदीदा मौजू। बिल्कुल, लेकिन हॉकिंग इसे सिर्फ फिक्शन नहीं समझते, वो इसे साइंस की नजर से भी देखते हैं। जी, वो दोनों जावियों से देखते हैं, तखय्युल भी और साइंसी सख्ती भी। तो क्या कहती है साइंस? क्या हम वक्त में सफर कर सकते हैं? हॉकिंग का क्या ख्याल था? देखें, हॉकिंग वजाहत करते हैं कि आइंस्टाइन का नजरिया इजाफियत, वो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी जिसे कहते हैं जी, वो असल में वक्त में सफर की एक शक्ल की इजाजत देता है। अच्छा, कौन सी शक्ल? मुस्तकबिल की तरफ सफर। मुस्तकबिल की तरफ? वो कैसे? नजरिया इजाफियत कहता है कि वक्त मुतलक नहीं है, ये रफ्तार और ग्रेविटी यानी कशिश शकल पर मुनस्सिर है। ठीक। या फिर किसी बहुत भारी चीज जैसे ब्लैक होल के नजदीक वक्त गुजारें तो आपके लिए वक्त बाकी कायनात के मुकाबले में आहिस्ता गुजरेगा। आहिस्ता? जी हाँ, सुस्त हो जाएगा। तो जब आप वापस आएंगे आपके लिए शायद चंद साल गुजरे हों, लेकिन जमीन पर सदियां बीत चुकी होंगी। तो आप मुस्तकबिल में पहुंच गए? बिल्कुल, मौसर तरीके से आप मुस्तकबिल में हैं। वाह! तो ये तो फिजिक्स के उसूलों में मुमकिन है, कम से कम नजरियाती तौर पर। जी, नजरियाती तौर पर बिल्कुल मुमकिन है। टेक्नोलॉजी का मसला अलग है। सही, लेकिन असल सवाल तो वो है जो सबको ज्यादा दिलचस्प लगता है, माजी का सफर। हाँ, माजी का सफर, वो बहुत ज्यादा पेचीदा मामला है। क्यों? क्या वो मुमकिन नहीं? हॉकिंग इसके लिए कुछ बहुत ही अजीबो गरीब नजरियाती इम्कानात बताते हैं, जैसे वर्म होल्स। वर्म होल्स? ये तो फिल्मों वाली बात लगती है। जी, ये स्पेस टाइम में फर्जी शॉर्टकट्स या सुरंगें हैं जो शायद वक्त के 2 मुख्तलिफ नुक्तों को जोड़ सकें। यानी एक रास्ता माजी की तरफ, शायद। एक और तस्वुर है बंद टाइम लाइक क्रूज का। ये ऐसे रास्ते हैं जो घूम कर अपने आगाज पर ही खत्म होते हैं, यानी माजी में। लेकिन ये वर्म होल्स वगैरह, क्या ये सिर्फ रियाजी की बातें हैं या? देखें, उन्हें खुला रखने के लिए एक बहुत ही खास किस्म की चीज चाहिए, मनफी तवानाई या मनफी कमियत वाला मादा। मनफी तवानाई? ये क्या होती है? ये आम मादे के उलट है। आम मादा कशिश करता है, ये धकेलता है, मतलब एंटी ग्रेविटी जैसा कुछ। क्या ऐसी कोई चीज है भी? यहीं पर बात बहुत ज्यादा क्यास हराई वाली हो जाती है। क्लासिकी फिजिक्स में तो नहीं। अच्छा। लेकिन क्वांटम फिजिक्स में कुछ खास हालात में, जैसे कैंजिमेर इफेक्ट है जी, वहां शायद ऐसी जगह हो जहां तवानाई इर्द गिर्द से कम हो, जिसे मनफी समझा जा सकता है, मगर क्या उसे वर्म होल बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं, ये अभी कोई नहीं जानता।
تو مطلب بہت ہی اگر مگر والی بات ہے. بالکل. مجھے یاد آیا ہاکنگ نے اس پر وہ مشہور تجربہ بھی تو کیا تھا، پارٹی والا. جی ہاں، وہ بڑا دلچسپ قصہ ہے. 2009 میں انہوں نے ایک پارٹی رکھی. کس کے لیے؟ وقت کے مسافروں کے لیے. لیکن چالاکی یہ کی کہ دعوت نامے پارٹی ہونے کے بعد شائع کیے. بعد میں؟ کیوں؟ تاکہ اگر مستقبل میں کوئی وقت میں سفر کر کے ماضی میں آ سکتا ہو تو وہ یہ دعوت نامہ دیکھ کر پارٹی میں پہنچ جائے. اور کوئی آیا؟ کوئی نہیں آیا. بالکل خالی رہی پارٹی. تو ہاکنگ نے کیا نتیجہ نکالا؟ ان کا خیال تھا کہ یہ اس بات کا ایک اشارہ ہے کہ شاید ماضی کا سفر ممکن نہیں ہے، یا کم از کم آسان تو بالکل نہیں. ویسے بھی ماضی کے سفر میں وہ منطقی مسائل بھی تو ہیں، وہ دادا والا پیراڈاکس. جی، گرینڈ فادر پیراڈاکس بہت مشہور ہے. وہ کیا ہے؟ سوال یہ ہے کہ اگر آپ ماضی میں جا کر اپنے پیدا ہونے سے پہلے اپنے دادا کو مار دیں تو کیا ہوگا؟ ہاں، اگر دادا ہی نہیں تو آپ کیسے پیدا ہوں گے؟ بالکل. اور اگر آپ پیدا ہی نہیں ہوئے تو ماضی میں جا کے انہیں مارے گا کون؟ یہ ایک لاجیکل کانٹرڈکشن، ایک تضاد ہے. تو اس کا کیا حل ہے؟ کیا کوئی حل سوچا گیا ہے؟ 2 ممکنہ جواب سوچے جاتے ہیں. ایک ہے کنسسٹنٹ ہسٹریز، یعنی تاریخ اپنے آپ کو محفوظ رکھتی ہے. مطلب آپ ماضی بدل نہیں سکتے. اگر آپ ماضی میں گئے بھی تو وہی کریں گے جو پہلے سے ہو چکا ہے. آپ کی موجودگی ہی اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ نے دادا کو نہیں مارا. اچھا، اور دوسرا نظریہ؟ وہ ہے آلٹرنیٹو ہسٹریز یا متوازی ٹائم لائنز کا، کہ جب آپ ماضی میں جاتے ہیں تو ایک نئی تاریخ شروع ہو جاتی ہے. ہاکنگ کس طرف تھے؟ وہ زیادہ تر پہلے نظریے یعنی کنسسٹنٹ ہسٹریز کی طرف مائل تھے. لیکن پھر بھی وہ ماضی کے سفر کے امکان کو مکمل طور پر رد نہیں کرتے تھے؟ نہیں، مکمل رد نہیں، لیکن وہ بہت محتاط تھے. انہوں نے ایک اور خیال پیش کیا تھا، کرونولوجی پروٹیکشن کنجیکچر. یہ کیا ہے؟ ان کا مفروضہ تھا کہ شاید فزکس کے قوانین خود ہی ماضی کے سفر کو روکتے ہیں. جیسے ہی کوئی ایسی کوشش ہوتی ہے جو تاریخ کو بدل سکے، شاید کوانٹم اثرات اتنے شدید ہو جاتے ہیں کہ وہ راستہ ہی بند کر دیتے ہیں. گویا کائنات خود اپنی حفاظت کر رہی ہے؟ جی، کچھ ایسا ہی، ایک طرح کا سیفٹی میکینزم. تو خلاصہ یہ ہوا کہ مستقبل کا سفر وہ تو ریلیٹیوٹی کے تحت ممکن لگتا ہے. جی ہاں. لیکن ماضی کا سفر بہت مشکل، شاید ناممکن اور منطقی مسائل سے بھرا ہوا. بالکل. ہاکنگ یہی کہتے ہیں کہ بھلے یہ سائنس فکشن لگے، سوال بہت سنجیدہ ہے. یہ ہمیں وقت، خلا اور حقیقت کی نوعیت پر غور کرنے پر مجبور کرتا ہے. صحیح، یعنی ان سوالوں سے ہی نئی چیزیں پتہ چلتی ہیں. جی، چاہے وہ وقت کا سست ہونا ہو یا ورم ہولز کی عجیب باتیں، یہ سوال ہمیں کائنات کو سمجھنے میں مدد دیتے ہیں. اور کبھی کبھی جواب سے زیادہ اہم سوال خود ہوتا ہے. بالکل. وہ جستجو، وہ کوشش، وہی اصل چیز ہے. کیا وقت میں سفر ممکن ہے؟ پر اسٹیفن ہاکنگ کے خیالات کی اس گہرائی میں ہمارے ساتھ شامل ہونے کا بہت شکریہ. جی شکریہ. اگر اس گفتگو نے آپ کے ذہن میں بھی نئے سوالات پیدا کیے ہیں تو ہمیں تبصروں میں ضرور بتائیں اور ہمارے ساتھ رہیے گا. ہم یہاں لرن ود حمزہ یعقوب پر کائنات کے اسرار سے پردہ اٹھاتے رہیں گے. آج ہم اسٹیفن ہاکنگ کے ایک بہت گہرے اور شاید سب سے اہم سوال پر بات کر رہے ہیں کہ کیا انسانیت زمین پر باقی رہے گی؟ جی بالکل. یہ خیالات ان کی کتاب بڑے سوالوں کے مختصر جوابات سے ہیں، جہاں وہ ہمارے اپنے مستقبل کا جائزہ لیتے ہیں. بالکل. اور یہ سوال آج کل بہت زیادہ سنگین محسوس ہوتا ہے. آپ کو یاد ہوگا جنوری 2018 میں وہ جو قیامت کی گھڑی ہے. جی، ڈومز ڈے کلاک. ہاں، ڈومز ڈے کلاک. ایٹمی سائنسدانوں نے اسے آدھی رات سے صرف 2 منٹ پہلے سیٹ کیا تھا. 2 منٹ؟ جی. یہ گھڑی 1947 میں بنی تھی اور یہ دکھاتی ہے کہ دنیا عالمی تباہی سے کتنی قریب ہے، چاہے وہ ایٹمی ہو یا ماحولیاتی. تو یہ سرجنگ کے بعد سب سے خطرناک پوائنٹ تھا. بالکل. سرجنگ کے عروج کے بعد سے یہ سب سے زیادہ تشویشناک مقام تھا. یہ واقعی سوچنے پر مجبور کرتا ہے. ہاکنگ کا اپنا نقطہ نظر بھی تو تھا نا. ان کی کتاب کا عنوان وقت کی مختصر تاریخ تھا اور انہیں خود ڈاکٹروں نے کہا تھا کہ چند سال ہیں مگر وہ 76 سال جیے. جی. اور وہ موجودہ سیاسی حالات کو بھی تشویش سے دیکھتے تھے، خاص طور پر جہاں کم تجربہ کار رہنما بڑے فیصلے کر رہے ہوں. ہاں بالکل. ہاکنگ کا لہجہ کافی آپ کہہ سکتے ہیں سنجیدہ تھا.
ان کے مطابق زمین کو اتنے زیادہ خطرات ہیں اور اتنے بڑے ہیں کہ مثبت رہنا مشکل ہو جاتا ہے۔ خطرات حقیقی ہیں، بہت حقیقی اور بہت زیادہ۔ تو چلیں ان خطرات پر تھوڑی بات کریں۔ پہلا تو یہ ہے کہ زمین ہمارے لیے چھوٹی پڑ رہی ہے۔ جی، یہ ہاکنگ کا بنیادی نقطہ تھا کہ ہم اس سیارے کے وسائل کو بہت تیزی سے استعمال کر رہے ہیں، خطرناک حد تک تیزی سے۔ اور اسی سے جڑا ہوا ہے پھر وہ ماحولیاتی تبدیلی کا بڑا مسئلہ۔ جی ہاں، یہ شاید سب سے بڑا خطرہ ہے۔ درجہ حرارت بڑھ رہا ہے، برف پگھل رہی ہے، جنگلات ختم ہو رہے ہیں، آبادی کا دباؤ ہے، بیماریاں، پانی کی کمی۔ بالکل، قحط، جنگیں، جانوروں کی نسلیں ختم ہو رہی ہیں، فہرست لمبی ہے، اور یہ سب چیزیں مل کر ایک دوسرے کو مزید خراب کر رہی ہیں۔ مطلب خود بخود بگڑتا جائے؟ جی، یہی سب سے خوفناک پہلو ہے کہ گلوبل وارمنگ ایک ایسے پوائنٹ پر پہنچ جائے جہاں وہ رکے نہیں، خود ہی بڑھتی چلی جائے۔ کیسے؟ دیکھیں، جیسے برف پگھلتی ہے تو زمین سورج کی روشنی کم منعکس کرتی ہے تو اور گرمی ہوتی ہے۔ اچھا۔ جنگلات کم ہوتے ہیں تو ہوا سے کاربن ڈائی آکسائڈ کم جذب ہوتی ہے۔ سمندر گرم ہوتے ہیں تو وہ خود CO2 چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہاکنگ نے تو یہاں تک کہا کہ یہ ہمیں زہرہ یعنی وینس جیسے حالات کی طرف لے جا سکتا ہے۔ وینس؟ جہاں 250 ڈگری سینٹی گریڈ درجہ حرارت ہے؟ جی، اور گندھب کے تیزاب کی بارش، تصور کریں ذرا۔ اللہ، یہ تو ناقابل تصور ہے۔ تو مطلب ہمیں فوری طور پر کچھ کرنا ہوگا کاربن اخراج کم کرنے کے لیے، شاید کیوٹو پروٹوکول سے بھی زیادہ سخت اقدامات؟ بالکل، ہاکنگ کا یہی کہنا تھا کہ ٹیکنالوجی تو ہے ہمارے پاس، لیکن سیاسی عزم نہیں۔ ہاں، سیاسی ارادہ وہ اکثر کمزور ہوتا ہے۔ یہ ایک مسئلہ ہے۔ اچھا، ماحولیاتی تبدیلی کے علاوہ ایٹمی جنگ کا خطرہ وہ تو ابھی بھی ہے؟ جی بالکل ہے۔ سرجنگ شاید ختم ہو گئی ہو لیکن ہتھیار تو موجود ہے، اور حادثے کا امکان یا دہشت گردوں کے ہاتھ لگنے کا خطرہ یا نئے ایٹمی ممالک، یہ سب حقیقی خطرات ہیں۔ آج بھی اتنے ہتھیار ہیں کہ پوری انسانیت کئی بار ختم ہو سکتی ہے۔ اور پھر وہ سیارچوں کا ٹکراؤ، ایسٹرائڈز، اس بارے میں کم بات ہوتی ہے۔ جی، لیکن ہاکنگ اسے طبیعت اور امکانات کے قوانین کے تحت تقریباً یقینی سمجھتے تھے۔ یقینی؟ ہاں، مطلب شاید فوری خطرہ نہ ہو لیکن طویل مدت میں، جیسے 6.5 کروڑ سال پہلے ہوا تھا جس سے ڈائنوسارز ختم ہوئے۔ صحیح۔ ان کے مطابق ایسا دوبارہ ہونا لازم ہے، اور ہمارے پاس فی الحال اس سے بچنے کا کوئی پکا طریقہ نہیں ہے۔ تو ان تمام خطرات کو دیکھتے ہوئے ہاکنگ کا حل کیا تھا؟ ان کا بنیادی استدلال یہ تھا کہ انسانیت کی طویل مدتی بقا کے لیے ہمیں زمین چھوڑنی پڑے گی۔ زمین چھوڑنی پڑے گی؟ جی، ہمیں ایک ملٹی پلانیٹری اسپیشیز بننا ہوگا۔ جیسے وہ کہتے تھے کہ تمام انڈے ایک ہی ٹوکری میں نہیں رکھنے چاہیے۔ اچھا، یعنی ان کا خیال تھا کہ اگلے 1000 سال میں زمین پر کوئی بڑی تباہی تقریباً یقینی ہے؟ ہاں، ان کی پیشگوئی کچھ ایسی ہی تھی، چاہے وہ ماحولیاتی ہو یا ایٹمی۔ یہ تو کافی مایوس کن بات لگتی ہے۔ تو خلا میں جانا صرف تجسس نہیں بلکہ ضرورت ہے؟ بالکل، بقا کی ضرورت۔ اور وہ یہ بھی نہیں مانتے تھے کہ انسانیت بس ایک جگہ آ کر ٹھہر جائے گی، جیسے اسٹار ٹریک میں دکھاتے ہیں۔ ہاں، کہ بس ایک سٹیٹک مستقبل ہو۔ جی نہیں، ان کا خیال تھا کہ ارتقاء جاری رہے گا، شاید اور تیزی سے۔ اور اسی میں وہ جینیاتی انجینئرنگ کی بات کرتے تھے کہ ہمیں اپنا DNA بدلنا پڑے گا۔ جی، یہ بہت متنازع بات ہے، لیکن ہاکنگ اسے ناگزیر سمجھتے تھے۔ ناگزیر؟ کیوں؟ ان کا خیال تھا کہ مستقبل کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے، جیسے لمبے خلائی سفر یا بدلتے ماحول، ہمیں شاید خود کو حیاتیاتی طور پر بہتر بنانا پڑے۔ مطلب خود کو اپ گریڈ کرنا۔ ایک طرح سے وہ کہتے تھے کہ اگر ہم نہیں کریں گے تو کوئی اور کرے گا۔ اور مصنوعی ذہانت AI کا بھی ذکر تھا؟ ہاں، مختصر طور پر کہ وہ بھی ایک امکان ہے کہ AI ہم سے آگے نکل جائے۔ یہ ایک اور بڑا سوال ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ زمین پر فوری خطرات ہیں، خاص طور پر ماحولیاتی تبدیلی۔ جی، اور ایٹمی جنگ اور طویل مدتی بقا کے لیے ہمیں شاید باہر نکلنا ہوگا اور خود کو بدلنا ہوگا۔ بالکل۔ اور دیکھیں، یہاں ایک دلچسپ نکتہ ہے کہ جن چیزوں نے یہ مسائل پیدا کیے ہیں، ہماری سائنس، ہماری ٹیکنالوجی، ہاں، جیسے ایٹمی ہتھیار یا فاسل فیول، جی، شاید وہی چیزیں ہمیں بچا بھی سکتی ہیں۔ خلائی سفر، جینیٹک انجینئرنگ، شاید AI بھی۔
تو سوال یہ ہے کہ کیا ہماری حکمت، ہماری سمجھداری، ہماری ٹیکنالوجی کی رفتار کے ساتھ چل پائے گی؟ بالکل، یہی وہ بڑا سوال ہے جو اسٹیفن ہاکنگ ہمارے سوچنے کے لیے چھوڑ گئے ہیں۔ آج ہم انسانیت کے شاید سب سے بڑے سوالوں میں سے ایک پر غور کر رہے ہیں اسٹیفن ہاکنگ کی نظر سے۔ کیا ہمارا مستقبل ستاروں میں ہے؟ ہم ان کی کتاب بڑے سوالات کے مختصر جوابات کے باب 8 کو دیکھ رہے ہیں۔ کیا ہمیں خلا میں آباد کاری کرنی چاہیے؟ جی بالکل، ہاکنگ جو ہیں وہ زمین کی بقا کے خطرات سے بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور ہمیں باہر ستاروں کی طرف، مریخ کی طرف دیکھنے کو کہتے ہیں۔ اصل میں ان کا نقطہ یہ ہے کہ اگر انسانیت کو لمبے عرصے تک رہنا ہے تو بھئی ایک سیارے تک محدود رہنا یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ خطرناک ہے۔ اچھا، تو مطلب یہ کوئی شوق یا خلائی سفر یا کوئی فینٹسی نہیں بلکہ ایک ضرورت ہے۔ ہاکنگ کے نزدیک تو بالکل یہی بات ہے۔ دیکھیں، ہماری اپنی ٹیکنالوجی، ماحول پر جو ہم اثر ڈال رہے ہیں اور خیر خود کو تباہ کرنے کی جو صلاحیت ہے، اس سب نے زمین کو ایک آپ سمجھے نازک موڑ پر لا کھڑا کیا ہے۔ تو خلا میں پھیلنا یہ ایک طرح سے تہذیب کے لیے بیک اپ پلان جیسا ہے۔ لیکن یہ صرف خطرے سے بچنے کی بات تو نہیں ہے نا، اس میں ایک بڑا ویژن بھی لگتا ہے، کوئی دریافت کا جذبہ، آگے بڑھنے کی خواہش، ایک کثیر السیاراتی نو بننے کا خواب۔ جی ہاں بالکل، یہ صرف بچاؤ نہیں ہے بلکہ انسانی فطرت، وہ کھوج کی جو جبلت ہے اور ترقی کا تقاضا بھی ہے۔ ہاکنگ مانتے تھے کہ سائنسی اور انجینئرنگ چیلنجز تو ہیں، بہت بڑے ہیں، لیکن ان کا پیغام پھر بھی امید کا تھا کہ شاید ستاروں کی طرف دیکھتے ہوئے ہم خود کو بھی، انسان ہونے کا مطلب بھی دوبارہ سمجھ پائیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اس سفر کی وجوہات کیا بتاتے ہیں وہ۔ ہاں، یہی پہلا سوال ذہن میں آتا ہے۔ بھئی زمین پر اتنے مسائل ہیں، یہ پیسہ وہاں کیوں نہ خرچ کریں؟ خلا میں جانے کے آخر تک کیا ہے؟ ہاکنگ کیا کہتے ہیں اس پر؟ ان کا جواب بڑا دلچسپ ہے۔ وہ کہتے ہیں کیونکہ خلا وہاں ہے، مطلب ہمارے چاروں طرف ہے۔ ان کی دلیل ہے کہ زمین نہ چھوڑنا تو ایسے ہی ہے جیسے کسی جزیرے پر لوگ پھنسے ہوں اور بچ نکلنے کی کوشش ہی نہ کریں۔ انہوں نے کولمبس کی مثال بھی دی کہ کیسے نئی دنیا کی دریافت نے پرانی دنیا کو بدل ڈالا تھا۔ اسی طرح وہ سمجھتے تھے کہ خلا میں پھیلنا انسانیت کے مستقبل کو بالکل بدل دے گا۔ تو یہ کوئی کل یا پرسوں کی بات نہیں ہے، یہ تو ایک بہت ہی لمبا طویل مدتی منصوبہ لگتا ہے۔ او بالکل، سینکڑوں یا شاید ہزاروں سال پر محیط منصوبہ۔ ہاکنگ نے ایک ممکنہ ٹائم لائن کا اندازہ بھی دیا ہے، جیسے 30 سال میں چاند پر بیس، کوئی 50 سال میں مریخ تک انسان پہنچ جائے اور شاید 200 سال لگ جائیں بیرونی سیاروں کے چاندوں تک انسانوں کو تحقیق کے لیے بھیجنے میں۔ اور خرچے کا کیا؟ یہ تو بہت مہنگا سودا لگتا ہے۔ ہاں مہنگا تو ہے، لیکن ہاکنگ کا کہنا تھا کہ اگر ہم خلائی بجٹ کو 20 گنا بھی بڑھا دیں تب بھی یہ دنیا کی مجموعی پیداوار یعنی GDP کا ایک بہت معمولی حصہ ہی رہے گا۔ یہ مجھے 1960 کی دہائی کی وہ خلائی دوڑ یاد آ رہی ہے۔ اس نے کیسے سائنس اور ٹیکنالوجی میں ایک نئی جان ڈال دی تھی۔ تو کیا نئے مقاصد جیسے چاند یا مریخ پر بیس بنانا ویسی ہی کوئی تحریک دوبارہ پیدا کر سکتے ہیں؟ ہاکنگ کا بالکل یہی خیال تھا۔ ان کے مطابق واضح اہداف جیسے کہیں کہ 2050 تک چاند پر بیس ہو یا 2070 تک مریخ پر انسان اتریں، یہ عوام کی دلچسپی اور سرمایہ کاری دونوں کو دوبارہ بڑھا سکتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر جانا ہے تو کہاں؟ پہلا پڑاؤ تو چاند ہی لگتا ہے نا؟ سب سے قریب ہے۔ چاند قریب ضرور ہے، لیکن وہاں مسئلے ہیں۔ نہ تو کوئی خاص ماحول ہے، نہ میگنیٹک میدان جو خطرناک تابکاری سے بچا سکے۔ تو مریخ جو ہے وہ اگلا منطقی قدم لگتا ہے۔ مریخ کیوں؟ وہاں ماضی میں پانی کے واضح ثبوت ملے ہیں۔ اس سے امید پیدا ہوتی ہے کہ شاید کبھی زندگی رہی ہو یا مستقبل میں ممکن ہو سکے، حالانکہ آج اس کی سطح پر مایا پانی نہیں رہ سکتا۔ اچھا، اور نظام شمسی سے باہر کیا وہاں بھی کوئی امید ہے؟ بالکل، ہمارے قریب ہزاروں ستارے ہیں اور ان میں سے بہت سو کے گرد ایسے سیارے ہو سکتے ہیں جو گولڈی لاک زون میں ہوں، یعنی ایسی جگہ جہاں درجہ حرارت اتنا ہو کہ پانی مایا حالت میں رہ سکے۔ پروکسیما بھی ایک مثال ہے جو صرف 4 نوری سال دور ہے۔ صرف 4 نوری سال؟ لیکن 4 نوری سال بھی تو بہت زیادہ فاصلہ ہے۔ آج کل کی جو راکٹ ٹیکنالوجی ہے اس سے تو وہاں پہنچنا ناممکن سا لگتا ہے۔ بالکل ناممکن ہے۔ کیمیائی راکٹ تو بہت ہی سست ہیں، لاکھوں سال لگ جائیں گے۔ یہیں پر پھر وہ
ब्रेक थ्रू स्टार शॉट जैसे मंसूबे आते हैं जिनमें हॉकिंग खुद भी शामिल थे। अच्छा, ये क्या मंसूबा है? उनका आइडिया ये है कि बहुत छोटे, तकरीबन डाक टिकट के साइज के खलाई जहाज नैनोक्राफ्ट बनाए जाएं। उन्हें बहुत हल्की लाइट सेल्स यानी रोशनी के बादबानों से जोड़ा जाए और फिर जमीन से बहुत ताकतवर लेजर शुआओं से उन बादबानों को धकेला जाए। रोशनी के बादबान मतलब रोशनी से चलने वाले? ये तो बिल्कुल साइंस फिक्शन जैसा लगता है। लगता जरूर है, लेकिन इसके पीछे ठोस साइंस है। ख्याल ये है कि इन लेजर शुआओं से इन नैनोक्राफ्ट को रोशनी की रफ्तार के तकरीबन 5वें हिस्से तक यानी 20% तक तेज किया जा सकता है। 20% रोशनी की रफ्तार से? जी हाँ, और इस रफ्तार से अल्फा सेंटोरी तक पहुंचने में सिर्फ 20 साल लग सकते हैं। सिर्फ 20 साल में दूसरे सितारे तक? ये तो इंसानियत के लिए एक नया बाब खोल देगा। लेकिन ये आसान तो नहीं होगा ना, इंजीनियरिंग के मसाइल तो होंगे। ओह, बहुत बड़े मसाइल होंगे। ये नन्हे जहाज खला में इतनी तेज रफ्तारी से कैसे महफूज रहेंगे, टकराव से कैसे बचेंगे, फिर अरबों मील दूर लेजर को उन छोटे बादबानों पर फोकस रखना, और फिर सबसे बड़ा चैलेंज वहां से डेटा वापस जमीन पर भेजना। ये सब बहुत मुश्किल है, मगर हॉकिंग का पुख्ता यकीन था कि अगर यह मुमकिन हो गया तो ये वो लम्हा होगा जब इंसानी तहजीब सही मामों में बैनुल सितारवी बनेगी। तो खुलासा ये है कि स्टीवन हॉकिंग के नजदीक हमारी तकदीर सितारों से जुड़ी है, इसलिए नहीं कि जमीन अहम नहीं रही, बल्कि इसलिए कि खोज करना, आगे बढ़ना ये हमारी फितरत में है और बका के लिए दूर अंदेशी भी जरूरी है। बिल्कुल यही बात है। ये बाप हमें चैलेंज करता है कि हम बड़े ख्वाब देखें, खलाई साइंस में सरमायाकारी करें और एक ऐसे मुस्तकबिल का तसव्वुर करें जहां इंसानियत कायनात में अपनी मौजूदगी को वसअत दे, खौफ की वजह से नहीं बल्कि एक मकसद और उम्मीद के साथ। लेकिन साथ ही जैसा कि आपने कहा, हॉकिंग ये भी याद दिलाते हैं कि खला में जाना जमीन के मसाइल से फरार का रास्ता नहीं है। हमें अपने घर यानी जमीन का ख्याल रखना ही होगा, चाहे हम कहीं और जाने की तैयारी ही क्यों ना कर रहे हों। जी, ये बहुत अहम नुक्ता है। और एक आखिरी बात जो वो सोचने के लिए छोड़ जाते हैं, सिर्फ फर्ज करें कि ब्रेक थ्रू स्टार शॉट जैसा कोई मंसूबा कामयाब हो जाता है और वाकई हमारे करीब तरीन सितारे के गिर्द किसी काबिले रिहाई सैयारे की या कम से कम उसके शवाहिद की तस्वीर भेज देता है, तो वो एक दरियाफ्त इंसानियत के लिए क्या माने रखेगी और जमीन के मुहाफिज के तौर पर हमारी जो जिम्मेदारियां हैं उन पर कैसे असर अंदाज होगी। बहुत गहरी बात है। साइंस और वजूद के इन बड़े सवालात की खोज में हमारे साथ बने रहिएगा। लर्न विद हमजा याकूब में खुशामदीद। आज हम स्टीफन हॉकिंग की किताब ब्रीफ आंसर्स टू द बिग क्वेश्चंस के 9वें बाब पर बात कर रहे हैं। क्या मसनूई जहानत हमसे ज्यादा होशियार हो जाएगी? स्टीफन हॉकिंग, जो हमारे वक्त के ज़हीन तरीन लोगों में से एक थे, वो मसनूई जहानत के मुस्तकबिल के बारे में बहुत मुतजस्सिस भी थे और गहरी तशवीश भी रखते थे। इस बाब में उन्होंने एक बहुत अहम सवाल उठाया है, ये नहीं कि एआई इंसानी जहानत से आगे निकलेगी या नहीं, बल्कि जब ऐसा होगा तो क्या होगा। जी बिल्कुल, हॉकिंग का बुनियादी नुक्ता ये था कि इंसानी दिमाग और आप कह लें कंप्यूटर में काम करने के तरीके में कोई बुनियादी फर्क नहीं है। दोनों ही मालूमात लेते हैं, उस पर काम करते हैं और फिर कोई नतीजा, कोई आउटपुट देते हैं। हाँ, और उन्होंने इर्तिका का हवाला भी दिया है ना, कि जैसे हम अपने आबाओ अजदाद से ज्यादा ज़हीन हुए। बिल्कुल, तो इसी तरह वो कहते थे कि एआई भी हमसे आगे निकल सकती है, ये मुमकिन है। और ये सिर्फ कोई ख्याली बात नहीं लगती, खास तौर पर जब हम मोर के कानून यानी मोर्स लॉ को देखते हैं। जी, मोर का कानून जो कहता है कि कंप्यूटर की जो ताकत है, उसकी रफ्तार, सलाहियत, वो तकरीबन हर 18 महीने में दुगनी हो जाती है। तो इस हिसाब से तो अगले 100 सालों में एआई का इंसानी जहानत तक पहुंचना या शायद उससे भी आगे निकल जाना, ये बिल्कुल मुमकिन नजर आता है। असल में हॉकिंग इससे भी एक कदम आगे की बात करते हैं। वो इंटेलिजेंस एक्सप्लोजन यानी जहानत के धमाके का तस्वर पेश करते हैं। ये वो मरहला होगा जब एआई खुद को बेहतर बनाने की सलाहियत हासिल कर लेगी, वो भी हमारी मदद के बगैर, खुद ब खुद। जी, और उस वक्त उसकी जहानत इतनी तेजी से बढ़ सकती है कि हम शायद समझ भी ना पाएं।
ہاکنگ نے اس کا موازنہ کیا تھا جیسے ہماری ذہانت ایک گھونگے یعنی سنیل کے مقابلے میں ہے۔ اوہ، یہ تو بہت بہت سنجیدہ بات ہے، اور یہیں پر میرے خیال میں ہاکنگ کی سب سے بڑی فکر سامنے آتی ہے، یعنی اے آئی کے مقاصد کا ہمارے مقاصد سے ہم آہنگ ہونا۔ بالکل، یہی سب سے اہم نقطہ ہے۔ اگر ایک سپر انٹیلیجنٹ اے آئی بن گئی جس کے مقاصد ہم سے مختلف ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ ہاکنگ نے تو وارننگ بھی دی تھی کہ اس امکان کو صرف سائنس فکشن سمجھ کر نظر انداز کرنا ہماری بدترین غلطی ہو سکتی ہے۔ جی، انہوں نے یہی کہا۔ لیکن کیا وہ صرف خطرات ہی دیکھتے تھے؟ فوائد کا بھی تو ذکر کیا ہوگا۔ ہاں بالکل، انہوں نے کہا کہ اے آئی انسانی تاریخ کا سب سے بڑا واقعہ ہو سکتا ہے۔ بیماریوں کا خاتمہ، غربت کا خاتمہ، انسانی ذہانت میں اضافہ، سائنس اور معاشرے میں ترقی، امکانات تو بہت ہیں۔ تو پھر یہ تضاد کیسا؟ سب سے بڑا واقعہ اور بدترین غلطی؟ تضاد نہیں، بلکہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں۔ یہ سب سے بڑا واقعہ ہو سکتا ہے، لیکن اگر ہم نے احتیاط نہ برتی تو یہ ہمارا آخری واقعہ بھی بن سکتا ہے۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اصل خطرہ اے آئی کی کسی ممکنہ برائی یا بدنیتی میں نہیں ہے۔ تو پھر کس چیز میں ہے؟ اس کی قابلیت میں، اس کی کمپیٹنس میں۔ قابلیت کیسے خطرہ ہو سکتی ہے، یہ تھوڑا سمجھائیں۔ دیکھیں، ہاکنگ نے چیونٹیوں کی مثال دی تھی۔ فرض کریں آپ ایک بڑا ہائیڈرو الیکٹرک ڈیم بنا رہے ہیں اور راستے میں چیونٹیوں کا ایک گھر آ جاتا ہے۔ اچھا، آپ ان چیونٹیوں کو کسی نفرت کی وجہ سے نہیں مٹائیں گے، بلکہ اس لیے کہ آپ کا مقصد بڑا ہے اور وہ اس میں رکاوٹ بن رہی ہیں۔ اچھا، یعنی غیر ارادی طور پر۔ بالکل۔ تو اگر سپر انٹیلیجنٹ اے آئی کے مقاصد ہمارے مقاصد یا ہمارے وجود سے مطابقت نہیں رکھتے تو ہم غیر ارادی طور پر ان چیونٹیوں کی جگہ لے سکتے ہیں۔ انسانیت کو اس پوزیشن میں آنے سے بچانا ہوگا۔ یہ تو واقعی سوچنے پر مجبور کرنے والی بات ہے۔ اچھا، کیا کوئی فوری خطرات بھی ہیں جن کا انہوں نے ذکر کیا جو شاید ابھی ہمارے سامنے ہو؟ جی، انہوں نے خاص طور پر خودکار ہتھیاروں یعنی آٹومیٹک ویپنز، جنہیں قاتل روبوٹس بھی کہا جاتا ہے، ان کی دوڑ پر بہت تشویش ظاہر کی۔ ایسے ہتھیار جو خود بغیر انسانی مداخلت کے فیصلے کریں کہ کسے نشانہ بنانا ہے اور ختم کرنا ہے۔ وہ سوال کرتے ہیں کہ کیا یہ دانشمندی ہے کہ ہم ایسی ٹیکنالوجی بنائیں جو کل کلاشنکوف کی طرح غلط ہاتھوں میں چلی جائے؟ تو حل کیا ہے؟ ایک طرف بے پناہ فائدے ہیں، دوسری طرف وجود کا خطرہ۔ حل احتیاط اور منصوبہ بندی میں ہے۔ اسی لیے ہاکنگ، بل گیٹس، ایلن مسک اور بہت سے دوسرے مفکرین سنجیدہ تحقیق اور حفاظتی اقدامات پر زور دیتے رہے ہیں۔ اسی وجہ سے 2015 میں اے آئی پر ایک کھلا خط جاری ہوا، فیوچر آف لائف انسٹیٹیوٹ بنا، کیمبرج میں لیور ہیلم سینٹر فار دا فیوچر آف انٹیلیجنس قائم ہوا۔ ان سب کا مقصد یہی ہے کہ اے آئی کو محفوظ اور فائدہ مند کیسے بنایا جائے۔ تو ان سب باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہاکنگ کا حتمی پیغام کیا تھا؟ وہ ہمیں کیا سوچ دے کر گئے؟ ان کا بنیادی پیغام یہ ہے کہ ہمارا مستقبل جو ہے وہ ٹیکنالوجی کی بڑھتی ہوئی طاقت اور اسے سمجھداری سے استعمال کرنے کی ہماری اہلیت کے درمیان ایک دوڑ ہے۔ انہوں نے آگ کی مثال دی۔ ہم نے آگ ایجاد کی، فائدے اٹھائے، غلطیاں کی، پھر آگ بجھانے کے آلات بنائے، لیکن جوہری ہتھیاروں یا سپر انٹیلیجنٹ اے آئی جیسی زیادہ طاقتور ٹیکنالوجیز کے ساتھ ہمیں پہلی بار ہی صحیح منصوبہ بندی کرنی ہوگی، شاید دوسری غلطی کا موقع نہ ملے۔ یعنی حکمت کو ٹیکنالوجی کی رفتار سے آگے رکھنا ہوگا۔ بالکل، ہمیں یہ یقینی بنانا ہے کہ اس دوڑ میں جیت حکمت کی ہو۔ یہ صرف ٹیکنالوجی بنانے کا سوال نہیں، بلکہ یہ سمجھنے کا سوال ہے کہ ہم کیسی دنیا چاہتے ہیں اور اس ذہانت کو اس مقصد کے لیے کیسے استعمال کریں، اپنا کنٹرول کھوئے بغیر۔ اسٹیون ہاکنگ نے واقعی ہمیں مصنوعی ذہانت کے بارے میں گہرائی سے سوچنے پر مجبور کیا ہے۔ یہ 21ویں صدی کی سب سے بڑی کامیابی بھی ہو سکتی ہے اور شاید سب سے بڑا خطرہ بھی۔ جی ہاں، اگر دانش مندی سے کام لیا گیا تو یہ غربت اور بیماری کے خاتمے میں مدد دے سکتی ہے، لیکن اگر لاپرواہی بڑھتی گئی تو یہ انسانیت کے خاتمے کا سبب بھی بن سکتی ہے۔ یہ باب ڈرانے کے لیے نہیں بلکہ دور اندیشی پیدا کرنے کے لیے ہے۔ ہاکنگ ہمیں زور دے کر کہتے ہیں کہ جیسے جیسے ہم ذہین مشینیں بنانے کی راہ پر آگے بڑھ رہے ہیں، ہمیں اخلاقیات، حفاظت اور باہمی تعاون کو سب سے پہلے رکھنا ہوگا۔ بالکل، اے آئی ہمارا انتظار نہیں کرے گی، اس کی سمت کا تعین ہمیں
यानी इंसानों को अभी करना है। आज की गुफ्तगू में हमारे साथ शामिल होने का शुक्रिया। कमेंट्स में हमें बताएं, आप एआई को दोस्त समझते हैं या खतरा? और अगले बाब में हमारे साथ जरूर शामिल हों, जहां हम इन सवालात को पूछना जारी रखेंगे जो हमारे मुस्तकबिल की तश्कील करते हैं। यहाँ लर्न विद हमजा याकूब पर लर्न विद हमजा याकूब में खुशामदीद। आज हम स्टीवन हॉकिंग की किताब बड़े सवालात के मुख्तसर जवाबात, इसके बिल्कुल आखिरी बाब पर बात कर रहे हैं। उन्वान है, हम मुस्तकबिल को कैसे तश्कील देते हैं। और ये सिर्फ किताब का इख्तिताम नहीं है, ये एक तरह से स्टीवन हॉकिंग का इंसानियत के नाम आखिरी पैगाम है। क्या वाकई ऐसा महसूस होता है? बिल्कुल। आप देखें, पहले उन्होंने वक्त, खला, ब्लैक होल्स, मसनूई जहानत, इन सब पर बात की, और फिर आखिर में वो आते हैं इस नुक्ते पर कि अच्छा भाई, असल कंट्रोल किसके पास है? हमारे पास, यानी हम, हमारे इंतखाब, हमारी अक़दार। और क्या हम में वो हिम्मत और वो जहानत है कि हम सही फैसले कर सकें? और ये बात खास तौर पर वो अगली नस्ल से कर रहे हैं ना, जैसे वो उन्हें बता रहे हो कि देखो, मसाइल तो है, मौसमियाती तब्दीली है, अदम मिसावात है, टेक्नोलॉजी का गलत इस्तेमाल, ये सब संजीदा है, लेकिन नाउमीद होने की जरूरत नहीं। बिल्कुल नहीं। यही तो उनका मरकजी नुक्ता है। मसाइल बड़े हैं मगर नाकाबिले हल नहीं। वो कहते हैं, इल्म, इश्तराके अमल और एक मुश्तरका मकसद, इनसे हम एक बेहतर मुस्तकबिल बना सकते हैं, पायदार, मुसावी और मुतासिर कुन भी। उनकी तलकीन बहुत वाज़ेह है, मुतजस्सिस रहो, जुर्रतमंद बनो, और सबसे अहम, मेहरबान रहो। मेहरबान, ये बहुत अहम है जी। और साइंस और मंतिक को सिर्फ कायनात समझने के लिए नहीं, बल्कि दुनिया को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल करो। ये जुर्रतमंद बनने वाली बात, ये दिलचस्प है। क्या वो बताते हैं कि ये जुर्रत कहाँ से आए, खासकर जब दुनिया इतनी पेचीदा लगती हो? वो आइंस्टाइन की मिसाल देते हैं। कहते हैं, आइंस्टाइन की अजमत सिर्फ उनकी जहानत में नहीं थी, बल्कि उनके तखय्युल में थी। वो जो सोच सकते थे, जो शायद दूसरे नहीं सोचते थे, वो हिम्मत कि वो मरवज्जा सोच से हटकर सोचें। वो 16 साल की उम्र में सोच रहे थे कि रोशनी की शुआ पर सवारी करना कैसा होगा। ये बिल्कुल एक अलग सोच थी। और इसी ने आगे चलकर स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी की बुनियाद रखी। वक्त और खला की हमारी समझ ही बदल गई। तो आज हमारे पास लाइगो जैसे बड़े साइंसी आलात हैं जो कशिश सकल की लहरें सुनते हैं, या पार्टिकल एक्सेलरेटर हैं, लेकिन असल ताकत वो अब भी तखय्युल ही है। हॉकिंग के नजदीक बिल्कुल, टेक्नोलॉजी मददगार है बहुत ज्यादा, लेकिन बुनियादी कुव्वत वो तखय्युल है। और यहीं पर तालीम का किरदार आता है, अच्छे असातिज़ा का। वो अपने रियाजी के उस्ताद डिकरैन टाटा का जिक्र करते हैं कि कैसे उन्होंने उन्हें रियाजी को एक तख्लीकी मजमून के तौर पर सोचना सिखाया। हर गैर मामूली शख्स के पीछे एक गैर मामूली उस्ताद होता है, ये हॉकिंग का कॉल है। जी, ये बहुत अहम नुक्ता है कि अजीम दरियाफ्तों की बुनियाद अक्सर वो असातिज़ा रखते हैं जो बस तजस्सुस के चिंगारी रोशन कर देते हैं। लेकिन क्या हॉकिंग इस हवाले से कोई परेशानी भी जाहिर करते हैं? क्या ये मुस्तकबिल खतरे में है? हाँ, वो करते हैं। वो तालीम और ख़ास तौर पर बुनियादी साइंस की फंडिंग में कमी पर फिक्रमंद थे, और माहिरीन पर अदम इत्माद का जो रुझान बढ़ रहा है, इस पर भी। ये चीजें, ये रुकावटें हैं उस मुस्तकबिल की राह में जिसकी वो उम्मीद कर रहे थे। तो उन चैलेंजेस के होते हुए हॉकिंग आगे का क्या रास्ता बताते हैं? क्या सिर्फ तखय्युल काफी है? नहीं, तखय्युल के साथ अमल भी चाहिए। हॉकिंग मुस्तकबिल के लिए 2 बड़े रास्ते देखते हैं। पहला तो है खलाई तहकीक, दूसरे सैयालों पर जाना। जी, इंसानी बस्तियां कायम करना, क्योंकि उनके ख्याल में जमीन हमारे लिए छोटी पड़ रही है। वसाइल कम हो रहे हैं, फिर मौसमियाती तब्दीली का खतरा है, एटमी जंग का इम्कान है। तो एक तरह से बैकअप प्लान। ये तो बहुत बहुत बड़ा मंसूबा लगता है। कोई दूसरा रास्ता जो शायद थोड़ा करीब हो? दूसरा रास्ता है मसनूई जहानत, एआई, उसका मुस्बत इस्तेमाल। यही वो कहते हैं कि एआई इंसानियत के लिए बेहतरीन चीज भी हो सकती है और बदतरीन भी। 2 धारी तलवार वाली बात। बिल्कुल। उम्मीद तो यही है कि हम उसे अच्छाई के लिए इस्तेमाल करेंगे, लेकिन वो खबरदार भी करते हैं कि खतरात को समझना होगा, बेहतर तरीके वज़ा करने होंगे और नताइज के लिए तैयार रहना होगा।
اور کیا ان کی کوئی ذاتی خواہشات بھی تھیں اس مستقبل کے حوالے سے؟ کوئی خاص ٹیکنالوجی؟ ہاں، 2 چیزیں وہ خاص طور پر دیکھنا چاہتے تھے۔ ایک تو فیوژن پاور، صاف لامحدود توانائی، جو ابھی تک ممکن نہیں ہو سکی۔ جی، مگر وہ پر امید تھے۔ اور دوسری چیز الیکٹرک کاروں کا عام استعمال۔ یہ وہ عملی چیزیں ہیں جو ہمارے سیارے کو بچا سکتی ہیں۔ یہ سب سمجھنے کے لیے تو پھر سائنس کی بنیادی سمجھ یعنی سائنسی خواندگی یہ تو سب کے لیے ضروری ہو گئی نا، صرف سائنسدانوں کے لیے تو نہیں۔ بالکل، ہاکنگ اسی بات پر بہت زور دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ایسی دنیا خطرناک ہوگی جہاں ٹیکنالوجی کو صرف چند ماہرین ہی سمجھتے ہوں۔ اگر عام لوگ سائنس نہیں سمجھیں گے تو پھر بڑے فیصلے جیسے سمندروں کو کیسے صاف کیا جائے یا بیماریوں کا علاج کیسے ہو وہ شاید ترجیح ہی نہ پا سکیں۔ تو آخر میں ہاکنگ کا وہ حتمی پیغام وہ کیا ہے؟ ہمیں کیا کرنا ہے؟ ان کا وہ مشہور لازوال مشورہ، ستاروں کو دیکھو اپنے قدموں کو نہیں۔ جو دیکھتے ہو اسے سمجھنے کی کوشش کرو اور کائنات کے وجود پر غور کرو، متجسس رہو۔ زندگی کتنی ہی مشکل کیوں نہ لگے، ہمیشہ کچھ ایسا ہوتا ہے جو تم کر سکتے ہو اور کامیاب ہو سکتے ہو۔ اہم بات یہ ہے کہ ہمت نہ ہارو، اپنے تخیل کو آزاد کرو، مستقبل کو تشکیل دو۔ واقعی بہت طاقتور الفاظ ہے۔ اس سفر میں ہمارے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ، وقت کے آغاز سے لے کر کائنات کے کناروں تک، اور اب اسٹیفن ہاکنگ کے ان آخری الفاظ تک۔ اس باب میں ہم مستقبل کو کیسے تشکیل دیتے ہیں، ہاکنگ ہمیں جواب نہیں دے رہے ہیں، وہ ہمیں ایک ذمہ داری سونپ رہے ہیں، بہادری سے سوال کرنے کی، واضح طور پر سوچنے کی اور دانشمندی سے عمل کرنے کی، کیونکہ مستقبل وہ نہیں جو بس ہو جاتا ہے، مستقبل وہ ہے جو ہم بناتے ہیں۔ یہ کتاب یہ صرف ایک سائنسی یادداشت نہیں ہے، یہ ایک فلسفیانہ اپیل بھی ہے اور انسانی عظمت کا تقاضا بھی۔ یہ ہمیں دکھاتی ہے کہ ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں، اور یہ بھی کہ اگر ہم اپنی مشترکہ انسانیت کو بھول گئے تو کیا خطرات ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ اس گفتگو نے ان بڑے سوالات کو آپ کے دل و دماغ کے کچھ قریب لانے میں مدد کی ہوگی۔ کامنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ یہ سفر آپ کے لیے کیسا رہا، اور لرن ود حمزہ یعقوب پر ہمارا دیگر مواد بھی ضرور دیکھیں۔ ہم فلسفے اور سائنس کی دنیا کو سب کے لیے قابل رسائی بنانے کی کوشش جاری رکھیں گے۔